गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, जुम्मा मुबारक, नया दिन मुबारक। बहुत सी नई खबरें, नई बातें और कुछ पुरानी जो बातें उनकी डेवलपमेंट जो नई हुई है उसके साथ मैं हूँ महक असलम और मैं हूँ सैयद फैसल करीम। उम्मीद करते हैं कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा और आने वाले 2 दिन भी बहुत अच्छे गुजरेंगे। खासतौर पर अगर कराची वालों के लिए बात की जाए तो थोड़ा सा सुख का सांस उन्होंने ज़रूर लिया। क्यों? क्योंकि कल पूरी रात हल्की फुल्की ड्रिजलिंग पूरे शहर में होती रही है। ड्रिजलिंग से एक दर्जा ऊपर चले जाएं तो होती रही है, लेकिन अगर तो कराची वाले रात भर मिस करते रहे बारिश को तो अभी भी उनको डिसअपॉइंट होने की जरूरत नहीं है। अभी मौका आएगा। आज का भी दिन है, कल का भी दिन है, लेकिन अब इसके साथ बात यह है कि क्या ये सिस्टम जो है वो इतना ताकतवर है कि उससे शहर में कुछ डिस्टर्बेंस पैदा हो सकती है। क्योंकि कहा तो ये जा रहा है कि आज शहर में मूसलाधार बारिश हो सकती है। गुज़िश्ता रोज़ भी कराची में तेज़ हवाओं के बाद बादल बरसे थे और मुख्तलिफ इलाकों में रात भर कहीं हल्की फुल्की और कहीं तेज़ बारिश होती रही। तेज़ बारिश में ये कहूँ कि तेज़ बारिश हो सकती थी लेकिन हुई नहीं हुई, तो ये गलत नहीं होगा। जो हम बात करते हैं वो साइक्लोन गुलाब की, तो देखते हैं कि गुलाब नीलोफर की तरह धोखा देता है या फिर नहीं, या फिर मुकम्मल तौर पर खिलता हुआ हमें नजर आता है। अच्छा, ये धोखे पे अब तो बात जो आपने की है ना बहुत एप्रोप्रिएट बात। कोई बात नहीं, बहुत सारे मिलते हैं धोखे, इट्स ओके। वाह वाह वाह। लेकिन अभी भी कराची समेत सिंध भर में अर्बन फ्लडिंग का खदशा अभी भी जाहिर किया गया। तो हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हम देख रहे हैं फॉर अ फ्रेश चेंज। नागन चौरंगी पर इंतजामिया हिफाजती सामान के साथ हाई अलर्ट है। किश्तियां भी पहुंचा दी गई हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब भी गुज़िश्ता रोज़ नागन चौरंगी के दौरे पर निकले और कहा कि उम्मीद है लोगों को इस बार ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। खराब मौसम के बायस माहीगिरों को 3 अक्टूबर तक समंदर में ना जाने की हिदायत भी की गई है। कराची में आज तमाम दफातर, तालीमी इदारे और कारोबार बंद रहेंगे। देखिए फैसल, मैं दफातर की बात करी थी ना आपसे भी मेकअप रूम में, आप कहते जी कौन से दफातर, अब आपको पता चल गया दफातर ये दफातर हम खुले हुए, हम आए और आपके लिए आए हुए। कमिश्नर कराची ने आम तातील का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, यानी कि सिंध भर में आज सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदारे बंद रहेंगे, ठीक है। और सूबाई वज़ीर तालीम ने भी इसका ऐलान कर दिया है, सरकारी दफातर बंद रहेंगे। एक बार फिर सरकारी दफातर बंद रहेंगे। आवाम से एहतियात की ऐसे में अपील है। बिजली के पोल्स और बिल बोर्ड्स के करीब बिल्कुल भी ना जाएं। अपना बहुत ख्याल रख के निकलें। देख लें कि मौसम कैसा है। बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें। जो लोग ये सोचते हैं ना कि मौसम बड़ा अच्छा है तो कहीं जाके चाय पी लेते हैं या लॉन्ग ड्राइव पे चले जाते हैं, इस चीज़ के बारे में इस वीकेंड पे आप ना सोचें। कल हुआ ऐसा, लोग पहुंच गए, लोग समंदर पहुंच गए, हालांकि उनको नहीं पहुंचना चाहिए, लेकिन हमने प्रोग्राम में कहा भी था, सुनते नहीं हमारी बात वैसे, लेकिन प्लीज अपने घरों में रहें। और आगे चल के प्रोग्राम में हम इस पे तफसीलन भी गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि आज, कल और परसों यानी 3 अक्टूबर तक कराची का मौसम कैसा रहेगा। बारिश के बाद एक और बरसात का जिक्र करते हैं जिससे अवाम बहुत परेशान है। पेट्रोल की वो बरसात है। ये बरसात मूसलाधार हुई है, शहरियों के लिए अच्छी नहीं रही है क्योंकि पेट्रोल अवाम पर महंगाई बरसा रहा है। हुकूमत ने फी लीटर कीमत में 4 रुपए इजाफा कर दिया। अच्छा वैसे देखें 5 रुपए करना था, ये 4 कर दिया। वाह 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 वाह, मैं क्या सदके जाऊं इसके। लेकिन अब बात यह है कि इसके बावजूद भी हम सिर्फ इंतज़ार करते हैं कि जी कब पेट्रोल बढ़ेगा या पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ेंगी और कब उसका जो है वो रीज़न आएगा। तो इसका रीज़न भी आ गया है और हमाद अजहर साहब ने ट्वीट भी कर दिया है और उन्होंने कहा है कि अभी भी खित्ते में हम सबसे कम प्राइस पे ऑयल दे रहे हैं। आप ये ट्वीट देख सकते हैं और इस ट्वीट में बताया जा रहा है कि जी यकीनन एक मुश्किल फ़ैसला था, लेकिन इस मुश्किल फ़ैसले के बावजूद पाकिस्तान में जो इजाफा है आलमी मंडी के मुकाबले में इसको कम किया गया है। हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत पे टैक्स की शरह को बतदरीज कम करती जा रही है। आज भी अक्सर मुमालिक से पाकिस्तान में तेल की कीमत कम है। तो यकीनन हमें इस पर वैसे बात करनी चाहिए कि जिन मुमालिक का हम कंपैरिजन करते हैं, बहुत सारे मुमालिक ऐसे हैं जो खुद ऑयल प्रोड्यूसिंग मुमालिक हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जिनका जो रेट है वहाँ पे डॉलर का वो हमारे डॉलर के रेट से बहुत ज़्यादा तालमेल नहीं खाता। और बहुत सारे मुमालिक ऐसे हैं कि अगर उनके यहाँ पेट्रोल महंगा है तो उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी बहुत अच्छी है। तो क्या ये जस्टिफिकेशन इस तरह की देना ठीक है या नहीं है? अवाम को मुझे लगता है अवाम को शायद बेवकूफ़ बनाने की कोशिश। ऑल्दो मार्केट प्राइसेस भी बढ़ती हैं ऑयल की पूरी दुनिया में। कोविड की भी सिचुएशन आ जाती है जिसके बाद हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा जो है वो मार्केट में रद्दोबदल देखने में आया। बट स्टिल
کیا یہ والی جسٹیفیکیشن دینا کہ بھائی اگر ہمارے یہاں چیزیں بڑھ رہی ہیں تو ابھی بھی ریسٹ ایشور آپ دیگر ممالک کو دیکھ لیں تو دیگر ممالک میں ابھی بھی زیادہ ہیں, ہمارے یہاں کم ہیں. اب ہمارا سوال یہ ہے کہ دیگر ممالک میں وہ سہولیات کتنی اچھی ہیں اور ہمارے ملک میں کیا کوالٹی. اور دیگر ممالک کو دیکھیے کیا عام آدمی اپنا پیٹ بھر سکتا ہے اپنے گھر میں چولہا چلا سکتا ہے. اگر ان کو کہا جائے وہ پوچھے پیٹرول کم ہوا ہے, انہوں نے بولا دیگر ممالک کو دیکھو. دیکھو ہمارے گھر میں روٹی نہیں ہے, دیگر ممالک کو دیکھ لو. ہمارے گھر سالن نہیں پکا, دیگر ممالک کو دیکھ لو. کیا اس سے زخم مندمل ہو جائے گا؟ ایسے کہ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 8.82 کا اضافہ کیا گیا ہے, مٹی کا تیل 7 روپے سے زیادہ ہو گیا ہے اور ہائی سپیڈ ڈیزل 2 روپے مہنگا کر دیا گیا. ملک کی تاریخ میں پہلی بار ایل پی جی کی قیمت ڈبل سینچری عبور کر گئی ہے. 29 روپے اضافے کے بعد 1 کلو گیس اب ملے گی 203 روپے. ستم ظریفی بھی آپ نے آپ کو بتا دیا ہے کہ حماد اظہر صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی پاکستان پہلے وضاحت آ گئی ہے. تو اس پہ ہم آگے چل کے ضرور بات کریں گے. اب آگے پڑھتے ہیں پروگرام میں اور اب ہم بات کریں گے عمران خان صاحب, جو دلاسے دیتے ہیں. ایک طرف ہو رہی ہے مہنگائی, دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان بار بار یہ امید دلا رہے ہیں کہ کم ہو جائے گی, مہنگائی جلد کم ہو جائے گی. ایک سوال ہے, جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تھی یہ تب سے دلاسا دیا جا رہا نا کہ مہنگائی کم ہو جائے گی, گھبرانا نہیں ہے آپ نے. آپ بھی اب وزیر اعظم سے اجازت مانگتے گھبرانے کی, جیسے عام عوام مانگ لیتی ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ یقیناً اگر ہم یہاں بیٹھے تو ہمیں ضرور تنقید کرنی چاہیے, لیکن یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کتنے ٹرموائل سے گزرا ہے. اور جیسے کہ سب سے بڑا ایشو کووڈ کا تھا, اس کے بعد دیگر بڑے اہم معاملات, تو اور ریجنل جو بھی معاملات چل رہے ہیں اس کو تو ہم یقیناً نظر انداز نہیں کر سکتے. ہاں یہ ضرور بار بار پوچھنا پڑے گا کہ اب کب گھبرائیں. لیکن یہ ایک وہ اجازت ہے کہ ملتی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ملتا نا, ریلیف بھی نہیں ملتا, یہ اجازت بھی نہیں ملتی. تو گزشتہ روز یہ جو ہم آپ کو مناظر دکھا رہے, کل کے یہ مناظر ہے مٹیاری تا لاہور ٹرانسمیشن لائن منصوبے کے افتتاح کے بعد. خطاب میں خان صاحب نے کہا کہ کھانے پینے کی چیزیں کرونا کی وجہ سے مہنگی ہوئی ہیں, اب صورتحال بہتر ہو رہی ہے. صورتحال کہاں بہتر ہو رہی ہے؟ سوال یہ ہے, بجلی موجود ہوتی ہے لیکن لائن لاسز کی وجہ سے شہریوں کو ملتی نہیں ہے. ماضی میں ٹرانسمیشن لائنز پر سرمایہ کاری نہیں کی گئی. بولے انڈسٹریاں چلیں گی تو قرضوں سے جان چھوٹے گی, خوشحالی آئے گی. لیکن میرا سوال ایک یہ ہے خان صاحب کی گورنمنٹ سے کہ جب ان کی گورنمنٹ آئی تھی تو انڈسٹریز کو اپ گریڈ کرنے کی بہت بات کی گئی تھی, بہت زیادہ وہ پالیسیز بتائی گئی تھی کہ اب ہماری انڈسٹریز جو ہے نا دوڑنے لگیں گی, لیکن وہ پالیسیز صرف بتائی گئی تھی, ابھی تک ان پہ نہ تو عمل ہوا ہے نہ کوئی پلان تیار ہوا ہے. تو ابھی تک یہ کام نہیں ہوا تو سوچیں کہ جو کارکردگی رپورٹ آتی ہے وہ سب اچھا کی کیسے ہو جاتی ہے. میں کہتا ہوں کہ 1 سال اور دے دیں, میرے اس کے بعد وہ بائی بائی کہتے ہیں. نہیں, 1 سال اور دے دے, کیونکہ 3 سال تو آپ سمجھ رہے ہیں نا, 3 سال تو کووڈ اور یہ والے معاملات رہے. میں کہتا ہوں 1 سال اور دے دیں, پھر دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات چلتے ہیں. آگے بڑھے اور یہ آپ کو ایک اور اچھی خبر دیں کہ لیجنڈری اداکار عمر شریف, ان کی طبیعت میں بہتری آ رہی ہے. ڈاکٹر طارق شہاب کے مطابق جرمنی میں میڈیکل ٹیم سے یہ والی ٹیم رابطے میں ہے اور ضرورت ہوئی تو عمر شریف کا ڈائلسس بھی کیا جا سکتا ہے. اور جرمنی سے امریکہ روانگی کا فیصلہ 1-2 روز میں ہو جائے گا. ان کی طبیعت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا جائے گا. ان کی ڈاکٹرز کی جو ٹیم ہے وہ بتائے گی کہ آگے آنے والے دنوں میں ان کی صحت کو دیکھتے ہوئے کیا سٹیپ لیا جائے گا. اب حکومت کی دوبارہ سے ہم بات کر لیتے ہیں. ابھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ بڑا صبر کیا پاکستانی عوام نے, اور اگر یہ صبر گزشتہ دور کی حکومتوں میں ہم کر لیتے تو شاید تھوڑی سی بہتری ہوتی. اور اب آپ کو صبر کا پھل دکھاتے ہیں. بہت اچھے, بہت منفرد قدم, اور وہ یہ ہے بھنگ اگائیں گے, معیشت چلائیں گے. اسلام آباد میں بھنگ کی آپ ہنس رہی ہیں؟ نہیں, میں اس لیے ہنس رہی ہوں, کل میں نے ایک جگہ پہ ٹویٹ پڑھی تھی کہ دیکھیں پیٹرول بڑھ گیا, اس کے ساتھ ساتھ بارش کراچی میں ہوگی کل بہت زیادہ, یہ کل کی میں, اور اینڈ پہ خبر تھی کہ بھنگ کی کاشت اب شروع ہوگی. تو یہ جو خبر تھی اس نے باقی 2 خبروں پہ بھی بازی لے گئی. تو آپ اس کو ہمیشہ نیگیٹو کونوٹیشن میں کیوں لیتے ہیں بھائی؟ بھنگ جو ہے وہ بہت ساری میڈیکل ریسرچ کے لیے یوز ہوتی ہے, بھنگ جو ہے وہ بہت ساری دوائیں بنانے کے لیے یوز ہوتی ہے. بھنگ جو آپ سوچ رہے تھے اس کے لیے تھوڑی ہوتی ہے. اور یہ دیکھیں جب کل میں نے مناظر دیکھے تھے ماشاءاللہ شبلی فراز صاحب کافی خوش بھی نظر آ رہے تھے. اچھی بات ہے. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کیونکہ بھنگ کی کاشت کے منصوبے کا افتتاح ہو گیا ہے اور وزیر سائنس ٹیکنالوجی جن کا آپ نے نام لیا شبلی فراز, اب وہ کیوں خوش تھے؟ وہ اس لیے خوش تھے کہ وہ 6 ماہ میں قومی بھنگ پالیسی لا رہے ہیں, اور انہوں نے یہ بولا ہے کہ بھنگ کا 1 لیٹر تیل
$10,000 का। अब आप बताएं। अब ये सही कह रहे थे, 1 साल और दे देते हैं, 1 साल और कह रहा हूँ आपको। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टैक्स पेयर्स की। तो अब आपको बताएं कि FBR ने एक और मौका दे दिया है, और ये जो मौका दिया गया है ये अच्छा मौका है, मौके से फायदा उठा लें। अब इनकम टैक्स गोशवारे जो है वो 15 अक्टूबर तक जमा कराए जा सकते हैं। FBR ने तारीख में तौसी कर दी है। वजीर खजाना शौकत तरीन ने ताजिर तंजीमों के मुतालबे पर मंजूरी दी है। मुझे लगता है कि कुछ लोग हमारी गवर्नमेंट में समझदार हैं जो कि हर एक को साथ लेकर चलना चाहते हैं। लेकिन इशू ये है कि ये हम हर साल देखते हैं कि जब भी रिटर्न्स फाइल करने की डेट आती है और कहा जाता है कि जी ये आपकी आखिरी तारीख है। ऑब्वियसली जो हमारा फाइनेंशियल ईयर का जो एंड होता है जून जुलाई, वो आपका एंड है, लेकिन उसके बाद फिर तौसी, उसके बाद फिर तौसी और फिर तौसी की जाती है। ये एक अच्छी बात है कि हुकूमत समझते हैं आवाम के इस लेजीनेस को। आवाम भी तो हमारी है ना, लेजी नहीं करते रिटर्न फाइल, बट द इशू इज के आप कहीं ना कहीं तो आपने स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा ना। लेकिन देखिए, एक स्ट्रिक्ट होने की आप बात करें, बहुत ज्यादा तनबीह की गई थी जी कि तारीख नहीं बढ़ेगी, जो तारीख है वही रहेगी, लेकिन एकदम से जब आप तारीख में तौसी कर देते हैं, एक बार नहीं होगी। ये मैं आपको बता देता हूँ, ये आप लिख के रख लें। ये अभी 15 दिन के लिए हुई है, जब 15 दिन खत्म होंगे तो फिर 15 दिन के। अच्छा, यानी ये मजीद बढ़ सकती है। और आप देखें कि जब तारीख पे तारीख बढ़ा दी जाएगी तो अवाम थोड़ी सी रिलैक्स हो जाएगी। मैं यहाँ पे ये नहीं कह रही हूँ कि अवाम के ऊपर आप डंडा ही चला दें, लेकिन एटलीस्ट कंट्रोल करने के लिए, जैसे हम कहते हैं ना कि सख्त इकदामात होना बेहद जरूरी है। और इसी से जुड़ी एक और अच्छी खबर भी आई है, वो ये कि वजीर आज़म इमरान खान ने टैक्स कलेक्शन में FBR की कामयाबी पर कौम को दी मुबारकबाद। फाइनली कुछ तो अच्छा हुआ। ट्विटर उन्होंने पैगाम में कहा है कि रवां साल की पहली 6 माही में 1395 अरब रुपए का टैक्स जमा हुआ है। रवां माली साल की पहली छमाही में 1211 अरब का हदफ मुकर्रर किया गया था। गुज़िश्ता साल पहली छमाही के मुकाबले में रेवेन्यू में 38% इजाफा हुआ है। तो एटलीस्ट लोगों में अब टैक्स अवेयरनेस पैदा होना शुरू हो गई है। बिल्कुल। क्यों? बिकॉज अगर आप टैक्स नहीं पे करेंगे और तो आपको वो फैसिलिटीज नहीं मिल सकेंगी। और फैसल एक और चीज, अगर आप टैक्स नहीं पे करें, जो कैमरे के उस पर बैठे लोग हमें सुन रहे हैं, तो आप सवाल करने के भी काबिल नहीं है। अगर आप टैक्स नहीं दे रहे हैं तो आपको कोई हक नहीं है कि आप सवाल करें। तो जो खान साहब ने कल ट्वीट किया है वो हम आपको दोबारा बता रहे हैं कि वजीर आजम इमरान खान ने टैक्स कलेक्शन में FBR की कामयाबी पर कौम को मुबारकबाद दी है। क्रेडिट यकीनन गवर्नमेंट को जाता है, लेकिन आप भी अगर गवर्नमेंट के साथ खड़े होंगे तो बड़ी अच्छी बात है। ट्विटर पैगाम में कहा है कि रवां साल की पहली छमाही में जो है वो जिस तरह से 1395 अरब रुपए का टैक्स जमा हुआ है, ये एक कामयाबी है। चले, ये कामयाबी तो हमने आपके साथ डिस्कस कर ली। अब जरा दोबारा से बात कर लेते हैं कराची के मौसम की, पूरे सिंध के मौसम की। वो साइक्लोन जो कराची से टकराने वाला है और टकरा चुका है गुलाब, अभी तक उसके वो शिद्दत के असरात हम नहीं देख रहे हैं जिसके बारे में कहा जा रहा था कि जी ज्यादा तबाही हो सकती है। क्योंकि कल मैं खबर देख रही थी कि भारत के बहुत सारे शहर जो हैं बुरी तरह से मुतासिर हुए हैं इसकी वजह से। पाकिस्तान और स्पेशली कराची जिससे टकराना था, इसने अभी उस शिद्दत की तबाही है, उस शिद्दत का तूफान हमने नहीं देखा। हवा बहुत तेज चली है, लेकिन जो बारिश है वो ज्यादातर हल्की ही हुई है। गुज़श्ता कई इलाकों में हमने देखा कि गुज़श्ता रात महकमा मौसमियात ने आज शहर में मूसलाधार बारिश की पेशगोई की है। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमने ज्वाइन किया है चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सिंध सरदार सरफराज साहब को। सरदार साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये जो पेशगोई की जा रही थी कि तूफानी बारिश होगी, मूसलाधार बारिश होगी, रेन अलर्ट जारी किया गया, लेकिन कल हमने देखा कि कल पूरी रात इवन सुबह तक, फजर तक जो है वो हल्की फुल्की बारिश होती रही। कुछ इलाकों में कहीं हम कह सकते हैं कि हल्की फुल्की बारिश के एक पॉइंट ऊपर कहीं तेज बारिश हो गई, लेकिन बहुत ज्यादा बारिश नहीं हुई। तो आज जो होने वाली बारिश है उसकी शिद्दत क्या है? देखिए जी, एक तो पहले करेक्शन ये कर दूं कि ये गुलाब नहीं है। गुलाब एक दफा जब इंडिया के साहिल से टकराया तो उस वक्त उस साइक्लोन का नाम उसी वक्त खत्म हो जाता है। अच्छा। ये साइक्लोन अब बनने के चांसेस हैं, जैसे अगले 6-8 घंटे में बन सकते हैं, क्योंकि इसमें शिद्दत आई है। पहले डिप्रेशन था, अब ये डीप डिप्रेशन स्टेज पे है। तो इसका नया नाम जो लिस्ट में से उठा के इसको दिया जाएगा। अच्छा, जो आपने बात की कराची और सिंध के साहिल को टकराने की, कभी बात ही नहीं हुई। हमने सिर्फ ये उसके पेश नजर कहा था कि यहाँ तेज बारिशें हो सकती हैं। टकराने की जिक्र जो है वो बलूचिस्तान में, मुसलसल ये कहते रहा हूँ कि बलूचिस्तान के साहिल की तरफ ज्यादा इसका रुख है, गवादर और पसनी वसनी के एरिया की तरफ। तो देखिए, कराची से कदरे इसका, यानी इसमें सिस्टम इटसेल्फ में तो शिद्दत आई है, लेकिन कराची से इसका फासला कदरे बतदरीज दूर होता जाएगा। जैसे उधर बलूचिस्तान की तरफ शिफ्ट होता जाएगा, तो यहाँ जो बहुत
मैसिव अर्बन फ्लडिंग का खदशा अब नहीं रहा, लेकिन बारिश जारी रहेगी, आज रहेगी, कल भी रहेगी, मॉडरेट रहेगी जनरली, और किसी वक्त हैवी फॉल्स भी हो सकते हैं। और जो नशेबी इलाके हैं उनमें कुछ ना किसी हद तक कुछ ना कुछ पानी जमा हो सकता आ सकता है, लेकिन वो जो बड़े पैमाने की वो थी डर था या खदशा था, वो अब कदरे कम हो गया है। अच्छा सरफराज साहब, ये जो हमारी साहली पट्टीज पे माहीगीरों को भी अलर्ट किया गया था, वहाँ अभी भी ये अलर्ट बरकरार रहेगा या फिर सिस्टम इतना ज़्यादा ताकतवर नहीं है? नहीं, वो अलर्ट फिशरमैन के लिए बरकरार रहेगा जी, इसलिए कि जब तक समंदर के अंदर ये डिप्रेशन या साइक्लोन आगे चल के बनता है तो ये चीज़ मौजूद है जब तक, और ये कल तक बल्कि परसों तक मौजूद है, क्योंकि बलूचिस्तान की तरफ निकलेगा तो वहाँ तो परसों शाम को या रात को कहीं इसको हमारे एरिया से फिर ओमान की तरफ या सदरन ईरान की तरफ निकलेगा। तो फिशरमैन के लिए तो अलर्ट बदस्तूर मौजूद है, दो से तीन दिन जो उनको कहा गया था वो, क्योंकि समंदर में तुरिया नहीं रहेगी। सही है। अच्छा सरदार साहब, ये जो कहा गया था कि 3 अक्टूबर तक ये बारिशों का जो सिस्टम है कराची में रहेगा, तो ये कराची समेत अगर मैं पूरे सिंध की बात करूं तो प्लीज जरा बताएगा कि पूरे सिंध में बारिश की क्या सूरत हाल रहेगी, और कराची में 3 तारीख तक हल्की फुल्की ही बारिश होती रहेगी? कराची के लिए 2 तारीख का कहा गया था, ये भी 3 तारीख उसमें असल में बलूचिस्तान के लिए मेंशन थी, और सिंध और कराची के लिए 2 तारीख तक ही कहा गया था, और आज पहली हो गई, तो आज और कल ही चांसेस हैं। तो मैंने आपसे कहा ना कि यहाँ अब जो वेस्टर्न सिंध है, यानी कराची, उससे ऊपर जामशोरो, उससे ऊपर दादू, और ये जो डिस्ट्रिक्ट हैं, और फिर साथ में ठट्ठा आप कह लें, तो इन 4 डिस्ट्रिक्ट्स में कुछ हैवी स्पेल्स हो सकते हैं, लेकिन उतना हैवी नहीं है कि जितना पहले डर था हमें, इसलिए कि ये साइक्लोन के असल में ओरिएंटेशन पे और जो डिप्रेशन है उसकी ओरिएंटेशन और उसके ट्रैक पे डिपेंड करती है सारी चीज। तो अगर वो ट्रैक थोड़ा दूर से निकलता है तो फिर जाहिर है आपकी तरफ चांसेस कम होंगे, अगर वो करीब से जाता है तो फिर चांसेस, जैसे कि कल तक इम्कान ये था कि ज्यादा करीब से जाएगा तो फिर ज्यादा बारिश बरसाता हुआ जाएगा। सही है, ठीक है सरदार साहब, बेहद शुक्रिया गुफ्तगू करने के लिए। और कराची का मौसम सिंध कैसा रहेगा हमने आपको बताया। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अब शो में बात करेंगे एहसास की। ये सिर्फ लफ्ज नहीं, ये जज्बा है, ये नीयत है, इरादा है उस कार खैर का जो कई लोगों की जिंदगी बदल चुका है। अगर इस लफ्ज की गहराई को समझें तो अंदाजा होगा कि इसमें क्या कुछ पिन्हा है। हम अपने इर्द गिर्द कई मसाइल देखते हैं, कई लोग परेशान हाल देखते हैं, सवाल करते हैं कि क्या किसी को इनका एहसास नहीं, तवज्जो भी दिलाते हैं। बाज़ औक़ात उनके लिए कुछ करते हैं और बाज़ औक़ात हम भी शायद नज़रें फेर लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इस लफ्ज़ को इंतहाई संजीदगी से लिया, इसीलिए गरीब तबके का एहसास करते हुए कई फलाही प्रोग्राम्स शुरू किए जो अब बराह रास्त मुस्तहकीन के घरों की किफालत का जरिया बन रहे हैं, जिनमें सर फहरिस्त है एहसास तहफ़्फ़ुज़, एहसास आमदन, एहसास बिलासूद कर्ज, एहसास नशोनुमा, एहसास अंडर ग्रेड स्कॉलरशिप, एहसास तालीमी वज़ाइफ, एहसास कोई भूखा नहीं सोएगा फूड ट्रक्स, और सबसे बढ़कर जिस पे सबसे ज़्यादा तवज्जो है वो है एहसास पनागा, जो कई लोगों को सर छुपाने की जगह दे रहा है। सबसे अहम बात तो ये है कि नए तालीमी साल की दरख्वास्तों के लिए एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप पोर्टल खुल गया है। ये तमाम प्रोग्राम्स हैं जिन पर बात करना बेहद ज़रूरी है ताकि हमारी आवाम को पता चल सके कि खान साहब की गवर्नमेंट, पीटीआई की गवर्नमेंट इन चीज़ों को कितना सीरियस लेती है, क्योंकि आवाम का तहफ़्फ़ुज़, आवाम का एहसास अव्वलीन तरजीह। और वो जो लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं ना हमेशा से कि रियासत माँ जैसी होती है, तो ये जो पनागाहें खुली हैं, ये जो एहसास किफ़ालत प्रोग्राम्स हैं जिसमें बच्चों को, बड़ों को, जवानों को उनके आने वाले मुस्तकबिल के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाता है, इस चीज़ पे बिल्कुल मुकम्मल उतरते हैं कि वाकई रियासत ने कहीं ना कहीं माँ जैसा हक अदा किया है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सेनेटर डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा ने। डॉक्टर साहिबा, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। जब भी हम बात करते हैं एहसास प्रोग्राम के, एहसास तहफ़्फ़ुज़ की, तब हम ये बात करते हैं कि खान साहब की हर गुफ्तगू में हमें ये सुनने को मिलता है कि ये वो पनागाहें हैं जहाँ पर तमाम इंतज़ाम 5 स्टार होटल से भी ज़्यादा अच्छा है, कोई यहाँ पर अपने आप को गैर महफूज नहीं समझता। हुकूमत के ये प्रोग्राम्स बहुत ज़्यादा काबिल सताइश हैं, बहुत ज़्यादा काबिल तारीफ़ हैं। हम ये जानना चाहेंगे कि इन पनागाहों में आवाम के लिए जो सर छुपाने के लिए यहाँ पर मौजूद होते हैं उनके लिए कौन कौन सी सहूलियात है?
بہت شکریہ اپنے پروگرام میں بلانے کا. یہ پناہ گاہوں کا سلسلہ جو ہے یہ وزیر اعظم صاحب نے شروع کیا تھا جب وہ نئے 2018 میں آئے تھے. تو وہ سردیاں تھیں اور وہ دیکھتے تھے کہ ہمارے دہاڑی دھار بھائی جو ہیں وہ کھلے آسمان کے نیچے سردی میں سو رہے ہوتے تھے. تو اس وقت انہوں نے ڈائریکٹو دیا تھا کہ ان کے لیے پناہ گاہیں بنائی جائیں تاکہ یہ برآمدوں اور گرین بیلٹس اور پارکس اور فٹ پاتھس پہ سونے کے بجائے چھت کے نیچے سوئیں, ان کو کھانا ملے, کیونکہ یہ اپنے گھروں سے بہت دور ہیں اور اپنے بچوں کی کفالت کرنے پیٹ پالنے کے لیے شہروں میں آتے ہیں. تو یہ تو اس کی فلسفی تھی. اور یہ پناہ گاہوں کا جو سلسلہ ہے یہ وزیر اعظم کی ڈائریکٹ انسٹرکشنز پہ پورے ملک میں بنائی گئی ہیں. آپ کا سوال یہ تھا کہ اس میں سروسز کیا مہیا کی جاتی ہیں. تو اس میں سروسز جو ہوتی ہیں وہ ایک تو بستر ملتا ہے, ان کو صبح کا ناشتہ ملتا ہے, رات کا کھانا ملتا ہے. کئی پناہ گاہوں میں دوپہر کا کھانا بھی ملتا ہے. اور یہ تمام سہولیات جو ہیں یہ فری آف کاسٹ ملتی ہیں. باتھ رومز ہوتے ہیں, رننگ واٹر ہوتا ہے, گرم پانی ہوتا ہے, ایمبولینس کی فیسلٹی ہوتی ہے, چیک ان ہوتا ہے یعنی کہ شناختی کارڈ لیا جاتا ہے, ایک سیکیور انوائرمنٹ ہے, سرویلنس ہے وہاں 24/7 سرویلنس فیسلٹیز ہیں. کسی کو کوئی اسسٹنس چاہیے ہو تو اسسٹنس پرووائڈ کی جاتی ہے. کسی کوئی بیمار ہو جائے تو ہسپتال تک پہنچایا جاتا ہے, دوا لے کے دی جاتی ہے. تو اور یہ جو فیسلٹیز ہیں اس میں خالی دہاڑی دار بھائی نہیں آتے, اس میں مسافر حضرات بھی ہوتے ہیں جو جن کے لیے کسی ہوٹل میں رہنا بہت مشکل ہوتا ہے, وہ بھی یہاں رات گزر بسر کر سکتے ہیں. تو آپ نے جب بات شروع کی تھی تو آپ نے 5 اسٹار فیسلٹیز کی بات کی, تو میں تھوڑی سی وضاحت کرتی چلوں. 5 اسٹار ہوٹل سے جو ہمارا معاہدہ ہوا ہے اس کا پس منظر یہ ہے کہ یہ جو اس پناہ گاہ کی جو ہے یہ ایک ہوٹل کی طرح ہی ہوتی ہے. لوگ آتے ہیں, وہاں رات رہتے ہیں, صبح کا ناشتہ کرتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں. تو حکومت پاکستان کی تو ہوٹلز چلانے کی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے, کوئی صلاحیت نہیں ہے. تو ہم نے بہتر گائیڈ لائنز, SOPs اور ٹریننگز کے لیے سرینا ہوٹل کے ساتھ معاہدہ کیا ہے, کیونکہ وہ بہتر جانتے ہیں کہ اس طرح کی جو سروس ہو وہ کس طرح چلائی جاتی ہے. چھوٹی سی میں آپ کو مثال دیتی ہوں. اگر ایک پناہ گاہ میں 200 بیڈ شیٹس کی لانڈری ہونی ہے تو ہمیں معلوم نہیں ہے کہ 200 بیڈ شیٹس کی لانڈری کس طرح کرتے ہیں, مگر ہوٹل کو پتہ ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ انڈسٹریل اسکیل جو واشنگ مشینز ہیں وہ کہاں سے بنتی ہیں, ان کو کس طرح چلانا ہے. اس طرح کی 100 چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. تو اس طرح کی ہاؤس کیپنگ کے جو معاملات ہیں ان میں گائیڈنس لینے کے لیے ہم نے ان سے معاہدہ کیا ہے تاکہ ہم اپنی سروسز بہتر کر سکیں اور اس طرح کے دہاڑی دھار بھائیوں کو اور بہنوں کو ایک عزت کی جگہ مہیا کر سکیں. مگر ہم یہ کلیم نہیں کرتے کہ اس طرح کی پناہ گاہوں میں 5 اسٹار فیسلٹیز ہوتی ہیں. بٹ میم یہ جو آپ نے بات کی نا کہ سروس پرووائڈنگ کے لیے آپ پروفیشنل سے ٹریننگ اپنے جو وہاں کے اسٹاف ہے اس کو دلوا رہے ہیں, دیٹ ان ٹرن جس کو معیشت کا پہیہ چلانے کو کہتے ہیں, یہ ایک اس کی عملی مثال ہے. یعنی کہ وہ آج پناہ گاہ میں اس طرح کی سروس سیکھ رہے ہیں, یعنی کہ ان کی اسکلز میں اضافہ ہو رہا ہے. اگر وہ یہاں سے جاتے تو آگے جا کے کسی بھی ان 3, 4, 5 اسٹار ہوٹل وہ آسانی سے کام کر سکتے ہیں. تو یہ تو جس کو کہتے ہیں نا کہ اس کا ایک بائی پروڈکٹ بڑا زبردست سا نکل آیا. اچھا, پناہ گاہوں پہ تو آبویسلی بہت ہم نے فوکس کیا ہوا ہے. اب میں چاہ رہا ہوں کہ لوگوں کو ہم ذرا آج کے اس گفتگو سے یہ بھی بتائیں کہ صرف پناہ گاہ اور لنگر خانے ہی جو ہے وہ حکومت کا فوکس نہیں ہے. ایک اور بڑا اہم پروگرام آپ نے سٹارٹ کیا ہوا ہے, دیٹ از احساس انڈر گریڈ اسکالرشپ پروگرام. میں چاہوں گا کہ یہ بتائیے, کیونکہ ہمارا لٹریسی ریٹ ہم سب کو پتہ ہے پچھلے کئی سالوں میں اتنا زیادہ ہم بڑھا نہیں سکے ہیں. یہ جو پروگرام ہے ہمارا, کیا اس کا کرائٹیریا ہے, کون سے اسٹوڈنٹس اپلائی کر سکتے ہیں, کس طرح کر سکتے ہیں, پلیز بتائیے. یہ بہت اچھا ہوا کہ آپ نے احساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ کا ذکر کیا, کیونکہ اس کی اپلیکیشن پورٹل کل ہی کھلا ہے 30 سپٹمبر کو. تو یہ ایک نیڈ اینڈ میرٹ بیسڈ اسکالرشپ پروگرام ہے.
गुज़श्ता अदवार में जो भी हायर एजुकेशन की स्कॉलरशिप्स मिलती थी, एक तो वो मास्टर्स लेवल के लिए मिलती थी, PhDs, MPhils के लिए मिलती थी, और फिर वो नीड बेस्ड नहीं होती थी, वो मेरिट बेस्ड होती थी। तो जो जितना माशी तौर पे खुशहाल होगा, उसके बच्चे उतने ही ज़्यादा ज़िंदगी की दौड़ में आगे होंगे और उतनी ही ज़्यादा उनकी सलाहियत इन स्कॉलरशिप्स लेने की होगी। मैं ये नहीं कहती कि वो गलत फ़ैसला था, मगर मैं ये कहना चाहती हूँ कि वो एक गरीब आदमी के बच्चे को हायर एजुकेशन के मौक़े देने में पूरी तरह फ़ाल वो स्कॉलरशिप्स नहीं थी। तो क्योंकि गवर्नमेंट की जो ओवरऑल पॉलिसी है वो प्रो पुअर थी, तो जब एहसास प्रोग्राम की तश्कील हुआ था तो हमने बहुत से फैसलों के साथ साथ ये भी फैसला किया था कि हम जो हायर एजुकेशन की मद में जो स्कॉलरशिप्स मिलती हैं उनको नीड और मेरिट बेस्ड करेंगे। यानी कि सबसे पहले नीड इस्टेब्लिश होगी और फिर नीड में मेरिट लिस्ट बनेगी। तो इस कॉन्टेक्स्ट में जो स्कॉलरशिप की एप्लीकेशन का तरीक़ाकार ये है कि ये पाकिस्तान की 130 पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पे ये स्कॉलरशिप एप्लीकेबल होती है। हायर एजुकेशन कमीशन के इश्तराक के साथ ये एग्जीक्यूट होती है। जिन घरानों की जो आमदन है वो 45,000 से कम होती है, वो तलबा और तालिबात इस स्कॉलरशिप के अहल होते हैं। वो ऑनलाइन अप्लाई करते हैं और उनकी जांच पड़ताल यूनिवर्सिटीज़ में कमिटीज़ के ज़ेरे निगरानी होती है और फिर एक शफाफ तरीके से एक लिस्ट बनती है। जो एंटाइटलमेंट्स होती हैं वो फुल ट्यूशन फ़ी जो है वो हम डायरेक्टली यूनिवर्सिटी को ट्रांसफ़र कर देते हैं, और जो लिविंग एक्सपेंस होती है 4,000 रुपये माहाना, वो स्टूडेंट की जो है बैंक अकाउंट में डायरेक्टली मुंतकिल हो जाती है। 4 साल का ये स्कॉलरशिप प्रोग्राम है, अंडर ग्रेजुएट नीड एंड मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप प्रोग्राम है। 2 साल से हम इसको चला रहे हैं और 2 साल में हमारा तखमीना ये था कि हर साल हम 50,000 स्कॉलरशिप देंगे। पहले साल हमने 50,752 स्कॉलरशिप्स दी और दूसरे साल हमें 90,000 से ज़्यादा स्कॉलरशिप देनी पड़ी, क्योंकि इसमें इंटरेस्ट इतना ज़्यादा था और एलिजिबल लोग इतने ज़्यादा थे। तो मजमूई तौर पर अभी तक हम 1,42,000 से स्कॉलरशिप्स ज़्यादा दे चुके हैं। ये प्रोग्राम ओवर सब्सक्राइब्ड है, इसके टारगेट्स टाइम से पहले मुकम्मल होंगे और इसके बजट में इजाफा भी बहुत खातिर ख्वाह कर दिया गया है और आगे भी करेंगे। अक्सर तो हुकूमती प्रोग्रामों में ये होता है कि बजट लैप्स होते हैं, टारगेट्स मीट नहीं होते, मगर ये हमारा अल्लाह का शुक्र है दीगर प्रोग्रामों के साथ एक बहुत मकबूल और सक्सेसफुल प्रोग्राम है। हमें यूनिवर्सिटीज़ पे बड़ी कड़ी नज़र रखनी पड़ती है कि वो कवायद और ज़वाबित के मुताबिक जो फ़ंड यूटिलाइजेशन करें। हमारा सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हम टाइमली फंड्स रिलीज़ करें, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ को जो है रकम मुंतकिल हो जाती है, मगर हम जो स्टीयरिंग कमेटी है हमारी वो इस चीज़ पे बड़ी कड़ी नज़र रखती है कि टाइमली स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप रिलीज़ हो और उसके लिए हम बेहतर से बेहतर जो एग्जीक्यूशन मैकेनिज़म्स हैं उसकी यानी कि डैशबोर्ड्स की मॉनिटरिंग। और अभी पीछे ही 10 दिन पहले हमारी स्टीयरिंग कमेटी मीटिंग हुई है, कुछ बड़े अहम फैसले हुए हैं इस तरीके कार को मज़ीद बेहतर करने के लिए। अच्छा मैम, एक और चीज़ है, जैसे आपने ये प्रोग्राम भी बताया, जितने भी ये सोशल सिक्योरिटी सोशल सेफ्टी के प्रोग्राम्स हैं, अब हम देख रहे हैं कि इट बिगैन फ्रॉम वन सेक्टर ऑफ द सोसाइटी जो आपके डिफरेंट एस्पेक्ट्स को कवर कर रहा है। सबसे ज़्यादा तनकीद, क्योंकि जाहिर सी बात है जब गवर्नमेंट में बैठते तो हदफ तनकीद भी बनाया जाता है पॉलिसीज़ को, एंड इन अ डेमोक्रेसी वन मस्ट ऑलवेज़ वेलकम क्रिटिसिज्म। तो जो एहसास कैश प्रोग्राम है और इससे पहले जो मुख्तलिफ अदवार में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम भी आया था, तो उस पर सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म ये आई थी कि आप बजाय लोगों को स्किल एनेबल्ड करने के यू आर गिविंग देम द कैश, जिससे वो लोगों में, हमारे लोगों में शायद काम करने की वो जुस्तुजू ना रहे आगे जाके, या फिर वो स्किल अपनी एनेबल या डेवलप ना कर सकें।
آپ اس کرٹیسزم کو کیسے دیکھتے ہیں اور اس کا آپ کے ذہن میں کیا رپلائی ہوگا؟ احساس کیش پروگرام کے حوالے سے ہمیں ضرور بتائیے. آپ کا بہت اچھا سوال ہے، کیونکہ یہ میں اس کے دو طرح سے جواب دوں گی. پہلے تو یہ کہ احساس کے دائرہ کار میں بہت سے پروگرامز ہیں تو جو بالکل ہی خاندان بالکل ہی اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے، ان کے لیے احساس کفالت ہے. جو ڈفرینٹلی ایبلڈ لوگ ہیں ان کے لیے احساس کفالت برائے خصوصی افراد ہے. ان کے بچوں کے لیے احساس اسکول اسٹائپنڈس پروگرام ہے. ان کے گھروں میں حاملہ خواتین اور 2 سال سے کم بچوں کے لیے احساس نشو و نما ہے. ایسے لوگ جو اپنے کاروبار کرنا چاہتے ہیں، احساس بلا سود قرضہ ہے، احساس آمدن ہے. پھر کیئر سروسز ہیں جس میں یتیم خانے ہیں، پناہ گاہیں ہیں، لنگر ہیں. تو ایک تو یہ کہ سوسائٹی کے ڈفرینٹ جو ضرورت مند کیٹیگریز ہیں، ہر کسی کے لیے ایک انسٹرومنٹ ہے. اب جو آپ کا سوال، مگر یہ سوال آپ نے نہیں پوچھا تھا، سوال آپ نے یہ پوچھا تھا کہ یہ جو ہم کیش دیتے ہیں، اور کیونکہ یہ بہت بڑا پروگرام ہے تو کیا یہ لوگوں کو کام سے دور تو نہیں کر دیتا؟ تو اس پہ بہت تحقیق ہوئی ہے. انٹرنیشنلی اس چیز پہ بہت زیادہ تحقیق ہوئی ہے کہ جو کیش ٹرانسفر پروگرامز ہیں، چاہے وہ پاکستان میں چلیں، چاہے وہ لیٹن امریکہ میں چلیں، ارجنٹینا میں، چلی میں، سینٹرل ایشیا میں، باقی ساؤتھ ایسٹ ایشین ممالک میں، ہر ملک میں یہ تحقیق ہوئی ہے کہ کیش جو ہے، کیش اسسٹنس جو ہے، اس کا نیگیٹو امپیکٹ لوگوں کی کام کرنے کی جستجو پہ نہیں پڑتا. اور کیش اسسٹنس کے اور بہت سے فوائد بھی ہوتے ہیں. مثال کے طور پر وہ لوگوں کو شاکس سے بچاتے ہیں. مثال کے طور پر وہ ان گھرانوں میں بچوں کی ماؤں کو امپاور کرتے ہیں کہ وہ بچوں کی بہتر نشو و نما کریں. مثال کے طور پر کیش اسسٹنس جو ہے وہ گھرانے میں بچوں کی تعلیم پہ ایک مثبت اثر ڈالتے ہیں. مثال کے طور پہ کیش اسسٹنس جو ہے وہ گھرانے میں خاص طور پر لڑکیوں کی تعلیم پہ بہت مثبت اثرات ڈالتے ہیں. کیش اسسٹنس لوگوں کو شاکس سے بھی پروٹیکٹ کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں جو میں لسٹ کر رہی ہوں یہ تحقیق نے ہمیں بتائی ہیں. جو ولنریبل لوگ ہوتے ہیں ان کے ہاتھ میں اسسٹنس پہنچانے کا واحد طریقہ ہوتے ہیں. جو ڈفرینٹلی ایبلڈ ہوتے ہیں، معذور افراد کے ہاتھ میں کیش اسسٹنس پہنچانے کا یہ غالباً ایک واحد طریقہ ہے. اور سب سے زیادہ یہ کہ یہ ان کا اکانومی پر ایک بہت پازیٹیو ناک آن افیکٹ ہے، ان کا ایک ملٹی پلائر افیکٹ ہے. بلکہ اس وقت ایک اسٹڈی بھی ہو رہی ہے اور انشاءاللہ وہ اگلے 6 ہفتوں میں کنکلوڈ ہوگی. کیونکہ یہ جو کووڈ کے جو کانٹیکسٹ میں جو تمام کیش اسسٹنس دی گئی تھی، بہت سے ملکوں نے یہ تحقیق کی ہے کہ کیا اس نے صرف ولنریبلٹی اور نیڈ اور ریشنز پہ ہی پازیٹیو امپیکٹ کیا ہے یا اس کا کوئی اکانومی پہ بھی ایک ملٹی پلائر افیکٹ آیا ہے. تو بہت سے ملکوں میں یہ تحقیق سے سامنے آیا کہ ان کا اس کیش اسسٹنس کا اکانومی پہ بھی بہت پازیٹیو ناک آن افیکٹ آیا ہے. تو جو عالمی بینک ہے وہ اس وقت ایک اسٹڈی کر رہا ہے پاکستان کے، کیونکہ پاکستان کا جو کیش اسسٹنس تھا وہ ان ٹرمز آف دا پرسنٹیج آف پاپولیشن سرو دنیا میں تیسرا بڑا تھا. جاپان اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے سب سے بڑے تھے، پاکستان کا نمبر 3 تھا. تو اس وقت ایک اسٹڈی ہو رہی ہے، ایک انڈیپینڈنٹ اسٹڈی ہو رہی ہے کہ اس کا اکانومی پر، جو پاکستان کی جو اکانومی ریوائیو ہوئی تھی کووڈ کی فرسٹ ویو کے بعد، اس میں احساس ایمرجنسی کیش کی کتنے % ایٹریبیوشن تھی اور کتنے % ایٹریبیوشن ریمیٹنسز کی تھی، ایکسپورٹس کی تھی اور باقی انڈسٹری کو اپنے پیروں پہ کھڑے کرنے کی. تو بات میں یہ کر رہی ہوں کہ آپ کو کیش اسسٹنس کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے اس کو ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے، اور اوور آل اس کا جو امپیکٹ ہے وہ بڑا پازیٹیو ہوتا ہے. اور دوبارہ میں کہتی ہوں کہ یہ لوگوں کو کام سے دور بالکل نہیں کرتا، ان کی موٹیویشن، اور یہ اسٹیٹسٹیکلی پروون ہے.
صحیح. ڈاکٹر صاحبہ لاسٹ میں ایک کامنٹ آپ سے چاہیں گے جو کہ ہم نے دیکھا کہ حال ہی میں آپ نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں سماجی تحفظ سے متعلق خطاب کیا تھا. ہم کس طرح سے لوگوں کو قائل کر سکتے ہیں کہ پریشان حال افراد جو ہیں ان کے سماجی تحفظ کو یقینی بنایا جائے؟ حکومت اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہے لیکن بحیثیت شہری ہم سب کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے. جی بالکل، بحیثیت شہری بھی ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے. اور پاکستان تو دنیا کا ایک ایسا ملک ہے کہ جہاں پہ زکوٰۃ دینے کی روایت، خیرات دینے کی روایت، صدقات دینے کی روایت بہت ہی ایک پازیٹیو ٹرینڈ ہے. تو احساس کے دائرہ کار میں ہم اب ایک ڈونیشن مینجمنٹ سسٹم بنا رہے ہیں تاکہ لوگ، کیونکہ مجھے بہت لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ ہم احساس میں اپنا حصہ کیسے ڈال سکتے ہیں، اور لوگ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں، لوگ خیرات دینا چاہتے ہیں، لوگ اپنے صدقے اس میں ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں. تو میں ان سے یہی کہتی ہوں کہ جب ہمارا سسٹم بن جائے گا ڈونیشن مینجمنٹ کا تو پھر ہم آپ سے اپیلز کریں گے کہ آپ احساس کے فنڈ میں ڈونیشن کریں، کیونکہ پھر ہم آپ کو آپ کے یونیک لاگ ان کریڈینشلز دیں گے. یعنی کہ آپ کو آپ کا لاگ ان اینڈ پاسورڈ دیں گے کہ آپ فلاں ویب سائٹ پہ جا کے اپنا حساب کتاب دیکھ لیں. اگر آپ نے 50,000 روپے اپنی زکوٰۃ اور خیرات احساس کو دی ہے تو وہ آپ کو ڈیٹیل وہاں مل جائے گی کہ آپ کے 50,000 میں سے 10,000 روپے یہاں خرچ ہوئے، 25,000 اس کی ٹریٹمنٹ پہ خرچ ہوئے، یہ اس انڈیویجول کا فون نمبر ہے، آپ خود چیک بھی کر سکتے ہیں. تو جب تک وہ ٹرانسپیرنسی بیسڈ سسٹم نہیں آئے گا تو ہول سیل اپیلز احساس کے لیے ہم نہیں کریں گے، اور انشاءاللہ وہ بہت جلد نافذ ہو جائے گا. میرے لیے احساس کی جو الٹیمیٹ جو سکسیس کا یارڈ سٹک ہے وہ یہی ہے کہ جو پاکستان کے جو نارمل لوگ ہیں، یعنی کہ آپ دونوں بھی جو یہاں اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اپنے ہاتھ سے دینے کے بجائے آپ احساس کو پریفر کریں گے، کیونکہ آپ کو یہ یقین ہو جائے گا کہ اس کے سسٹمز اینڈ پروسیسز ٹرانسپیرنٹ ہیں اور بالکل رول بیسڈ ہیں. اور اگلے کچھ دنوں میں ہماری ایک رپورٹ بھی آنے والی ہے جو بھی ہم نے ٹرانسپیرنسی، انٹیگریٹی، گورننس کی مد میں جو بھی ابھی تک 3 سال میں ریفارم کیا ہے اس کی تمام ایک رپورٹ بھی آنے والی ہے. تو اس سے لوگوں کو ایک کانفیڈنس ملے گا کہ واقعی حکومت کے ادارے بھی جو ہیں وہ بھی بیسٹ پریکٹسز اڈاپٹ کر سکتے ہیں اور وہ بھی دیانتداری کے اصولوں پہ چل سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی. اور یہی موٹیو ہونا چاہیے کہ لوگوں کو حکومت پہ یقین ہونا چاہیے کہ ان کا پیسہ وہ ٹھیک طریقے سے استعمال کریں گے. معاون خصوصی برائے سماجی تحفظ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ، بہت شکریہ ان کو وقت دینے کے لیے. تو یہ وہ تمام تر کاوشیں جو حکومت کر رہی ہے، یقیناً ہدف تنقید بنایا جاتا ہے، لیکن آج ہم نے کوشش کی کہ نہ صرف احساس کفالت پروگرام یا احساس جو لنگر خانے یا پھر دیگر پروگرامز بھی آپ تک پہنچایا جائے. ابھی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. اب آپ کو لیے چلتے ہیں ہری پور جیل، جہاں پر قید مجرموں کی زندگی جو ہے وہ بدلنے جا رہی ہے. یہ ایک مشن ہے، اس مشن پر بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے. صوبائی حکومت کے تعاون سے جیل میں سکلز ڈیولپمنٹ پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے. قیدی جو ہیں اب کاپج بناتے نظر آ رہے ہیں. ڈیکوریشن پیسز اور دھاگے سے بنی چیزیں جو ہیں ہم دیکھ بھی سکتے ہیں. فیصل کی وہ شروع میں ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ہری پور جیل. میں نے کہا آپ ہی جہاں ہری پور، نہیں میں عاطف قیوم کے ذریعے، لیکن عاطف قیوم کے ذریعے چلتے ہیں. کہیں بن رہا ہے کارپیٹ، کوئی دکھا رہا ہے لکڑی پر کاریگری، موتیوں سے ڈیکوریشن اور بہت کچھ. یہ ہنرمند ہیں ہری پور سینٹرل جیل کے وہ قیدی جنہیں فنی تربیت دی جا رہی ہے. جیل میں قید افراد اپنے ہنر کو ایسی مہارت سے بتاتے ہیں کہ سب دنگ رہ جائیں. مجھے خود بھی شوق ہے لکڑ کے کام کی، تو میں لکڑ کا کام سیکھ رہا ہوں، تو اس لیے تھوڑا سا ٹائم بھی ہمارا اچھا گزر جاتا ہے یہاں پہ. جیل انتظامیہ کی جانب سے یہ اچھا اقدامات ہے کہ جس پر ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور یہ کام سیکھ رہے ہیں. بہت شوق سے سر جو موتیوں کا کام سیکھ رہا تھا. یہ جو ہے نا سر ادھر بناتا ہو ہر چیز، لیمپ پہ وغیرہ سارا سامان بناتا ہو، گھر پہ بھی بیچتا ہو سر اور ادھر بھی بیچتا ہو، لیکن تھوڑا پیسے بھی مل جائے گا.
इंचार्ज फैक्ट्री कहते हैं कि सूबाई हुकूमत के ताउन से ये सब मुमकिन हुआ। कैदियों को हम ट्रेन करते हैं, ये हमारा जो कोर्स है ये 6 मंथ का है और 6 महीनों के बाद ये लोग ट्रेंड हो जाएंगे और ट्रेंड होने के बाद अगर ये बाहर चले जाते हैं, अपने घरों में चले जाते हैं तो बाइज्जत रोजगार कर सकेंगे और बड़ा अच्छी अपनी खुशहाल जिंदगी गुजार सकेंगे। मुख्तलिफ कोर्सेज मुकम्मल करने वाले कैदियों को सर्टिफिकेट और नक़द इनामात भी दिए जाते हैं। आतिफ क़य्यूम, हरिपुर। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और अगर आपका कोई भाई नहीं है या आपका भाई आपसे दूर है या आप परेशान है, किसी मसले में फंसे हुए, ऐसा होता है ना कि दोस्तों को बोलते हैं यार भाई यार कुछ तो बताएं। जैसे हम जैसे होता है ना जो बाहर से आता है वो इतने भाई बना लेते हैं। कितने भाई होते हैं, भाई कुछ तो मेरी हेल्प है। तो अब इस तरह की मदद, इस तरह की हेल्प और इस तरह का भाई आप हासिल कर सकते हैं किराए पे। सुनने में अगर आपको अजीब लग रहा है तो फिर थोड़ी देर में आपकी मुलाकात भी कराएंगे उस शख्स से कि जिन्होंने आइडिया सोचा। हकीकत है ये, कराची से ताल्लुक़ रखने वाले किश्वर वाकर ने एक मुनफरिद सर्विस का आगाज़ किया है और इसका नाम भी है बड़ा ज़बरदस्त, रेंट अ ब्रो। रेंट अ ब्रो यानी भाई किराए पर हासिल करें। किश्वर एक बिजनेसमैन है और हिस्ट्री में मास्टर्स कर रहे हैं, इंजीनियरिंग कर चुके हैं बेसिकली, और उनकी टीम में कौन कौन मौजूद है और क्या ये जो रेंट अ ब्रो है क्या सिर्फ ये ब्रो की हद तक महदूद है, क्या सिर्फ लड़के ही इससे इस्तेफादा कर सकते हैं या फिर हमारी ख़ातीन भी जो है वो इससे इस्तेफादा कर सकती हैं। इस सब पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है द ब्रो हिमसेल्फ, किश्वर वाकर। किश्वर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया मेरी बात कहने का। क्या है इस आइडिया के पीछे? जैसे मैं तो अभी बैठा हूँ तो मुझे तो ये लग रहा है कि इट्स बेसिकली काउंसलिंग, राइट? बट am I thinking the right way? Is it counseling? और अगर ये है तो उसको आपने बड़े ज़बरदस्त तरीके से मार्केटिंग पर्सपेक्टिव से सेल किया है। प्लीज़ टेल मी अबाउट दिस। एक्चुअली मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ। मैं हिस्ट्री में मास्टर्स कर रहा हूँ और उधर हमें हर सेमेस्टर में रिसर्च करनी होती है। तो हमारा एक सब्जेक्ट होता है एंथ्रोपोलॉजी, जिसमें हम कल्चर्स को स्टडी करते हैं, उस पर रिसर्च करते हैं। सो आई वाज लुकिंग फॉर अ डिफरेंट टॉपिक अपने नेक्स्ट सेमेस्टर पर रिसर्च के लिए। तो मेरा इंटरेस्ट था लोनलीनेस, सेल्फ आइसोलेशन, सेक्लूजन पे, ठीक है। तो इस पे मैं स्टडी कर रहा था, रिसर्च कर रहा था। तो जापान में हिकिकोमोरीज नाम का एक टर्म है। वहाँ लोग अपने आप को 5-8 साल के लिए कमरों में बंद कर देते हैं, क्योंकि वहाँ आपको शायद पता होगा वहाँ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं और सुसाइड रेट भी पूरे दुनिया में जापान में सबसे ज़्यादा बिकॉज ऑफ द सेम रीज़न। तो वहाँ पर एक कंपनी लॉन्च हुई थी इस मसले को हल करने के लिए कि जिन लोगों ने अपने आप को सेल्फ आइसोलेट कर दिया सोसाइटी से 5 साल के लिए, रेंट अ सिस्टर के नाम से। सो शी वॉज अ लेडी जो जाती थी, ऐसे लोगों से मिलती थी और वो ट्राई करती थी उनको परसुएट करने की कि दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी में वापस आएँ, काम करें, एजुकेशन हासिल करें वगैरह वगैरह। फिर मैं जब पाकिस्तान पे स्टडी करने लगा तो यहाँ ऐसा तो नहीं है कि लोग अपने आप को 5 साल के लिए कमरों में बंद कर दें, लेकिन यहाँ पर फ्रीडम ऑफ चॉइस की रिस्पेक्ट नहीं की जाती, यानी शख्सी आज़ादी का एहतराम करना जिसको हम कहते हैं। और इस पर हमने सर्वे भी किया था तो 50% ऑफ पाकिस्तानीज डू नॉट रिस्पेक्ट फ्रीडम ऑफ चॉइस ऑफ अनदर इंडिविजुअल, ठीक है। यानी आपको ज़िंदगी उस तरीके से गुजारनी है जैसे आपका माशरा चाहता है, बिल्कुल आप वैसे नहीं गुजार सकते जैसे आप चाहते हैं। और इसमें मैं ये नहीं कह रहा कि आप कोई गैर कानूनी या गैर इखलाकी हरकतें कर रहे हैं और उस पर आपको जो है वो इंकरेजमेंट मिले। बेसिक ह्यूमन राइट्स, फॉर एग्जांपल अपनी पसंद का सब्जेक्ट चूज़ करना जिसमें आप हायर एजुकेशन करना चाहते हैं। लड़कियों को डॉक्टर बनने पर ही पुश किया जाता है ताकि उनके रिश्ते अच्छे आ जाएं। मर्दों को कहा जाता है कि इंजीनियर बन जाओ हमारी तरह ताकि उनकी अच्छा फ्यूचर पर्सपेक्टिव्स हों। शादी के लिए जो बेसिक ह्यूमन राइट है, लीगली मजहबी तौर पे अपनी पसंद की शादी करना, आज भी इस दौर में भी जो अपनी पसंद की शादी करना अगर घर वालों के सामने पेश करे तो पूरी सोसाइटी ऐसी नहीं है जिससे एक्सेप्ट किया जाए। और बाकी आपके पहनावे पे क्रिटिसिज्म होता है, आपको वैसे ही कपड़े पहनने हैं जैसा सोसाइटी एक्सेप्ट करती है, आपको वैसा ही जो भी शौक आपको वैसे ही रखने। अगर आप घर में कुत्ता भी पाल लेंगे तो अभी भी रहमत के फरिश्ते नहीं आते और लोग फौरन फतवा लेके खड़े हो जाएंगे। इवन इट्स नॉट जस्ट अबाउट रिलीजियस एस्पेक्ट, इवन अगर आप दाढ़ी भी रख लें तो दाढ़ी का भी को इज्जत और एहतराम से सिर्फ रिलीजियस सर्कल्स में ही देखा जाता है। वरना आपको शायद पता हो कि अगर कोई दाढ़ी वाला शख्स रिश्ता लेने किसी के पास जाए तो नहीं, उसको मुश्किलात का सामना होता है, यू नो। सो दीज थिंग्स जब मैंने इस पर रिसर्च की तो ऐसे लोगों को जब
सोसाइटी से रिजेक्शन मिलती है तो वो लोनलीनेस का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि वो अपनी एक ओरिजिनल लाइफ नहीं जी रहे होते बल्कि एक फेक लाइफ लबादा चढ़ा के लोगों के सामने जी रहे होते हैं, just to make other people happy. बिल्कुल. तो कुछ लोग तो ऐसे जी लेते हैं, लेकिन कुछ लोग अंदर ही अंदर घुटन महसूस करने लग जाते हैं, शिकार हो जाते हैं ना. खास तौर पे उनको जब फैमिली से जब रिजेक्शन का सामना हो, वेलकम ना हो, तो वो अपने कमरों में अलग अलग बैठना शुरू कर देते हैं, घर वालों से बातचीत करना कम कर देते हैं, इवन दोस्त कम बनाना शुरू कर देते हैं. और फिर यही वजह कि ज्यादा डिप्रेशन में वो मुब्तला हो जाते हैं. तो मैं तो आपको भाई ही कहूंगी. बिल्कुल, आप बहन हैं मेरी. मुझे ये बताएं भाई कि ये जब आपने सर्विस का आगाज किया, अभी तक कितने लोग जो हैं वो रेंट अ ब्रो की सर्विस से मुस्तफीद हो चुके हैं? फीडबैक कैसा मिल रहा है? बहुत अच्छा. मैं तो फीडबैक्स हमेशा लेता हूँ. उसके बाद जब सर्विस कंप्लीट हो जाती है तो वो पूरा एक पैराग्राफ लिख कर भेज देते हैं हमें, तो उसको हम शेयर करते हैं ताकि लोगों को पता चले कि व्हाट इज़ इट ऑल अबाउट. तो बहुत ज़्यादा सर्विस हो चुकी है, अब तो मुझे इतना नंबर्स भी याद नहीं. अच्छा, इसका तरीका कार क्या है? जैसे कोई भी जो है वो एक भाई रेंट पे लेना चाह रहे हैं, ये चाह रहा है ये सर्विस इसकी खिदमत हासिल कर सके, तरीका कार क्या है? देखिए, हमारा एक ही सोशल मीडिया पेज है इंस्टाग्राम पे, ठीक है. वहाँ हमारी एक इंस्टाग्राम हैंडलर हैं जो मैसेजेस आते हैं वो उसको डील करती हैं. शी बुक्स अपॉइंटमेंट्स फॉर द ब्रदर्स. वहाँ हम उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं जिससे हमें पता चलता है कि ये एक वैलिड क्लाइंट है या ऐसे ही मनचले उठ के आ गए हैं. तो वो कुछ क्वेश्चन पूछती हैं लाइक व्हाट इज़ द रीज़न टू रेंट द ब्रदर, हाउ डू यू वांट टू स्पेंड टाइम विद द ब्रदर एंड व्हाट डू यू एक्सपेक्ट फ्रॉम द ब्रदर. और इसी तरह उनका एज, प्रोफेशन वगैरह बेसिक नॉलेज पूछते हैं. तो उसको फिर हम एनालाइज करते हैं कि ये कोई वैलिड कस्टमर है, क्लाइंट है जिसको ये प्रॉब्लम का सामना है. फिर हम उसको कनेक्ट कर देते हैं ब्रदर से, या मैं हूँगा या दूसरी जो हमारी टीम में. कितनी टीम में कितने हम लोग अभी हैं? 5 लोग ही हैं, ठीक है. स्टार्ट में 2 फीमेल्स हैं, 2 मेल्स हैं ब्रदर्स, और एक ये इंस्टाग्राम हैंडलर हैं, ठीक है हमारी. तो ये हैं. तो फिर हम उन्हें कनेक्ट कर. ये जो आपने बात की है ना किशोर भाई, कि हम उनको पहले एनालाइज करते हैं. अब ऑब्वियसली एनालाइज करने के लिए खुद भी आपको पता होना चाहिए. तो क्या इसकी कोई प्रॉपर ट्रेनिंग ली है टू रीड द पीपल, टू रीड द साइकी ऑफ द पीपल? नहीं, एक्चुअली एनालिसिस से मेरा मतलब सिर्फ इतना है कि हम ये जानते हैं कि वो वाकई एहसास तन्हाई का शिकार हैं या नहीं है, या कोई फेक है, या कोई फेक ऐसी खामखा में मिलना चाह रहे हैं या मिलना भी नहीं चाह रहे होते, तंग कर रहे होते हैं, यू नो. वो हम ये आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं बेसिकली उन आंसर से कि कोई क्लाइंट वाकई. हाँ, जैसे कि आपने कहा ना कि एक तो नज़र आ जाता है हमारे यहाँ कि जी बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है और बहुत ज़्यादा, उसको फैमिली नेगलेक्ट भी करती है कि नहीं यार तू बाहर दौड़ लगा के आजा, ठीक हो जाएगा. तो हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चेहरे पे जिनकी हंसी होती है ना, लेकिन वो फेसबुक पे कहा जाता है कि हंसदे चेहरे का मतलब ये नहीं होता कि तकलीफ नहीं होती. इसका मतलब होता है तकलीफां नू डील करना अच्छे तरीके से, ठीक है. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है. बिल्कुल, असल में है ही ऐसा कि वही आपने जैसे फरमाया कि वो चेहरे पर कुछ और सजा के बैठे होते हैं और अंदर उनके जहर पल रहा होता है. तो ये उन्हीं के लिए है असल में सर्विस, क्योंकि वो आके हमारे सामने वो वेंट आउट करते हैं ना. अब तो ज़ाहिर है हम सर्विसेज ले चुके हैं. मतलब बहुत कॉमन चीज़ों पे लोगों को बहुत रिजेक्शन फेस होती है. फॉर एग्जांपल ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जिनका कद अगर नॉर्मल एवरेज हाइट से कम होता है तो उन्हें हमेशा बुली और किया जाता है और उनके दिल में वो बात रह जाती है. तो वो जब इजहार करते हैं तो उस वक्त मुझे भी पता चलता है कि हम लोग कितने इनसेंसिटिवली लोगों को बोल देते हैं, लेकिन उनके दिल पर क्या बीतती है वो अब मुझे सही तरह पता चल रहा है. ख़वातीन के केस में उनकी ब्यूटिफिकेशन से रिलेटेड बहुत सारे इस्टेब्लिश नॉर्म्स हैं कि भाई ऐसी ही होगी तो खूबसूरत होगी, वरना उसको घर से भी जो है वो सारी बहनों में अगर बेचारी किसी की कॉम्प्लेक्शन डार्क है तो उसको इग्नोर किया जाएगा और सब मिलके जो है उसे बातें सुनाएंगी. तो वो किससे बात करेगी? ये मेल्स तो खास तौर पे किसी से अपने इमोशनल बातें नहीं कर सकते क्योंकि फौरन दोस्त मजाक उड़ाने लग जाते हैं. लेकिन वो हमसे बात कर सकते हैं और कर रहे हैं. और अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है ये जो आप कह रहे हैं ना कि हमसे बात करते कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कहीं समझते हैं कि शायद साथ वाला अगर मैं कोई बात करूंगा या करूंगी तो ना जाने कितने लोगों तक पहुंच जाएगी. तो एक प्राइवेसी का बड़ा जो है एलिमेंट इसमें भी शामिल होता है. तो मुझे ये बताएं कि खवातीन और मर्दों के लिए अलग अलग सेशंस होते हैं, प्राइवेसी को किस तरह से आप लोग मेंटेन रखते हैं? प्राइवेसी का एक्चुअली हमारा एक कॉन्फिडेंशियलिटी एग्रीमेंट होता है जो हम लोगों ने बाहर से जिस बंदे को अपने साथ टीम में शामिल किया है वो एक लीगल एग्रीमेंट होता है. और इसी लिए हमारे पास बहुत सारे मैसेज आते हैं कि हम फ्री में ब्रदर बनना चाहते हैं, तो हम किसी को वेलकम नहीं करते बिकॉज ऑफ द सेम रीज़न, क्योंकि वो फ्री में आ जाएंगे उसके बाद वो हमारी पॉलिसीज़ गाइडलाइंस पे अमल थोड़ी करेंगे. वो कहेंगे हमें कौन से पैसे मिल रहे हैं जो हम आपसे
آپ کے پروسیجرز کو فالو کریں. تو اس لیے ہم کسی بھی ایسے بندے کو ویلکم نہیں کرتے اور بہت چھان پٹک کے اور طریقے سے ہی پھر اپنی ٹیم میں شامل. یہ کیسے ٹیم میں کوئی شامل ہونا, جیسے فیصل شامل ہونا چاہ رہے ہیں آپ کی ہاں, اس کا ایک فارم ہے. آج کل تو ہم ہائرنگ نہیں کر رہے, لیکن شروع میں جب اسٹارٹ کیا تھا تو اس وقت ہم نے ایک فارم بنا دیا تھا گوگل فارم میں. اس میں بہت سے کویشچنس تھے, اس کو وہ فل کرتے ہیں, پھر ہم دیکھتے ہیں, پھر ان سے انٹرویو کرتے ہیں. پھر جب وہ انٹرویو وغیرہ کلیئر ہو جاتا ہے تو پھر ہمارا ایک چھوٹا سا ٹریننگ پروگرام ہوتی ہے جس میں ہم بتاتے ہیں کہ کسٹمر سے کیسے ڈیل کرنا ہے, کلائنٹ سے کیا باتیں کرنی ہے, کتنا کہنا ہے, کتنا نہیں کہنا. بیسکلی آپ کو زیادہ کہنا نہیں ہے, سننا ہی ہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہم بیسک ان کو گائیڈ کرتے ہیں اور پھر یہ چیز چلتی ہے. اچھا, میں جو انالائز کر پایا وہ یہ کہ دیکھیں, ایک تو ہمارے یہاں ویسے ہی ہیلتھ کو لے کے جو لوگ ہیں وہ اتنے زیادہ اس کو امپورٹنس بھی نہیں دیتے, صاف سی بات ہے, ٹھیک ہے. ابھی کورونا میں بھی ہم نے دیکھ لیا کہ اس کو سازش اور یہ سب قرار دے دیا. When it comes to mental health, when it comes to saying it out, تو ہم تو اس میں بالکل ہی سمجھ لیں زیرو نہیں ہے, تو نیگیٹو میں جا رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہوتا ہے کہ لوگ کسی ڈاکٹر کو پریفر بھی نہیں کرتے, شاید اسی وجہ سے کہ وہ ایک بیچ میں پریشر آ جاتا ہے, ہرڈل آ جاتا ہے کہ اچھا میں کیا پاگل ہوں, میں کیا بیمار ہوں, میں کیوں ڈاکٹر کے پاس جاؤں. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح آپ نے یہ اسٹارٹ اپ اپنا لیا ہے, وہ جو ایک جس کو ریڈ ٹیپزم تو obviously میں نہیں کہوں گا, لیکن وہ جو ایک وائٹ کالرزم آ جاتی ہے نا کہ میں ڈاکٹر کے پاس نہیں جاؤں گا, اس کو, اس ڈاکٹر والی چیز کو آپ نے بہت زیادہ آسان اور سہل کر دیا ہے کہ یار اچھا تجھے ڈاکٹر کے پاس نہیں آنا, تو although کہ آپ جائیں, doesn't mean کہ آپ نہ جائیں, بٹ لیکن اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ نہیں میں کوئی پاگل نہیں ہوں یا میں نفسیاتی تھوڑی ہوں جو میں نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس جاؤں, تو آپ کا بھائی آپ کو یہ کہے گا کہ بھائی تجھے نہیں جانا, ادھر بیٹھ, تو بچا, بتا کیا مسئلہ ہے. یہی ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. بلکہ ایکچولی تو ہم یہی چاہتے ہیں, ہمارا آبجیکٹیو یہی ہے کہ ڈاکٹر تک جانے سے پہلے ہی معاملہ حل ہو جائے, یعنی بھائی کے پاس آ کر, اور ہم یہ کہیں گے بھائی حاضر ہے. ہاں بھائی حاضر ہے, اس کے پاس آ کے معاملہ, مطلب اس لیول تک چیز جا ہی کیوں رہی ہے, ٹھیک ہے. تو وہی بات ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ ہاتھ پہ ضرب لگے تو پھر تو ہم فوراً آغا خان ہاسپٹل دوڑ جائیں گے, لیکن جو دل پہ اور دماغ پہ ضربیں لگ رہی ہیں اس کا کسی کو احساس نہیں ہو رہا. یہ جو ہم نے ایک بات کی نا کہ مرد اور خواتین, مرد تو نہیں کرتے کسی سے ڈسکس اپنی, جو وہ بیچارے اگر ڈپریس ہوں تو زیادہ تر مرد آپ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, خواتین نہیں. اس کا ریشو میں نے 50-50% ہی دیکھا ہے, اس میں نے کوئی زیادتی یا کمی نہیں دیکھی. خواتین بھی ایکولی کر رہی ہیں اور مرد بھی کر رہے ہیں, لیکن مرد ہمیشہ فزیکلی ان پرسن ملنا چاہتے ہیں, ہمیشہ تو نہیں, موسٹلی, لیکن خواتین ابھی تک ان پرسن نہیں ملنا چاہتی. آئی تھنک ان کو ایک تو وہی باتیں, نئی سروس شروع ہوئی ہے, شاید اتنا, اور پاکستان میں اس چیز کا اتنا رجحان بھی نہیں ہے, اور وہ ظاہر ہے گھر میں بیٹھے بیٹھے آن لائن کر لیتی ہیں, ان کو جانا بھی نہیں پڑتا, ہو سکتا ہے کسی کو باہر نکلنے میں بھی اجازت وغیرہ کے پرابلمز ہوں, تو دیٹس اوکے فار اس. آخر میں مختصراً صرف میں آپ سے جاننا چاہوں گا, ابھی تک کا سب سے ڈیفیکلٹ کیس کیا آیا ہے آپ کے پاس؟ ایکچولی ابھی تک کوئی ایسا ڈیفیکلٹ کیس نہیں آیا, لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی بڑی ڈیفیکلٹ بنا دیتے ہیں لوگ اپنے اوپر. مجھے لگتا ہے کہ وہ, مطلب جس چیز نے مجھے بہت زیادہ ٹچ کیا, وہ میں نے اس کا ذکر بھی کر دیا تھا کہ جو ہائٹ والا پرابلم ایک بندے کو تھا, تو مجھے خود بھی اندازہ نہیں تھا کہ کسی کے دل میں کتنی زیادہ اس طرح کی چیز رہ سکتی ہے. ایک چھوٹی سی چیز ہے جس پہ ہم دھیان ہی نہیں دیتے, لیکن وہ اس نے یہی مجھے بتایا کہ اس کو بچپن سے اس چیز کا سامنا تھا, اور اس کی وجہ سے اس نے لوگوں سے دوستی وستی کرنی چھوڑ دی. میں جتنی دوستی کروں گا اتنے ایسے نیگیٹو ہی سننے کو ملے گی. ٹھیک ہے, بے حد شکریہ بھائی جان آپ کا, ہمارے ساتھ موجود تھے. اور آپ اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ جائیں جلدی سے انسٹاگرام پہ, اور آپ کو ایک بھائی رینٹ پہ مل جائے گا, اور پھر آپ اپنی ساری مشکلات ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں, بڑی تبدیلی آ گئی ہے پاکستان میں. وفاقی دارالحکومت کا ہم رخ کرتے ہیں. اسلام آباد میں پلاسٹک سے روڈ بننے جا رہی ہیں. ماحول کے سب سے بڑے دشمن سے اب ایسے انتقام لیا جائے گا کہ اسلام آباد کے فاطمہ جناح پارک میں پلاسٹک سے پہلی تجرباتی سڑک بنائی جائے گی. اس سلسلے میں CDA اور مشروع کمپنی میں MOU پر دستخط بھی ہو گئے ہیں. اگر تجربہ کامیاب ہو گیا تو کمپنی 1 کلومیٹر سڑک مفت بنا کر دے گی. اسی پر مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ جو ہے گیسٹ بھی ہوں گے. لیکن کتنی اچھی بات ہے کہ وہ پلاسٹک کے جو مضر ہے اور کتنی زیادہ بھائی ماحول دشمن ہے. نہیں فیصل, ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ویسٹ بھی کرتے تھے اس کو, ہم یہ پانی کی بوٹل بھی وہ پھینک دی. آپ ویسٹ کریں گے تو obviously وہ بایو ڈیگریڈیبل نہیں ہے, وہ ماحول کو اور خراب کرے گی. بٹ ناؤ اب اس کے لیے ایسا کام کیا جا رہا ہے کہ اس سے روڈز بنائیں گی. although باقی ممالک میں یہ چیز ہو رہی ہے, لیکن
اگر تو یہ پاکستان میں ہونا شروع ہو جاتا ہے, پہلے اس کا تجربہ کیا جائے گا. اگر یہ ہو جاتا ہے, اب کوسچن یہ ہے کہ کتنی یہ ڈیوریبل ہوگی. ہمارے یہاں اسفالٹ اور اس سے روڈ بنتی ہے, ظاہر ہے کیونکہ ماحول ہمارا ایسا نا, تپش سورج کتنی زیادہ ہوتی ہے کہ کبھی کبھی تو یہ سڑکیں بھی پگھل جاتی ہیں. اور پھر وہی بات ہے کہ اب تو ہماری سڑکیں ایسی بننا شروع ہو گئی ہیں کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ مہینے یا اگر بہت ہی زیادہ میں کہوں تو کچھ سال چلتی ہیں اور اس کے بعد سڑک بیٹھ جاتی ہے, گڑھے بن جاتے ہیں, مین ہولز بن جاتے ہیں. فرض کریں کہ اگر یہ پلاسٹک کی روڈ بیٹھ گئی, پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا, یہ ایک سوال ہے. اور پھر جو اس پہ چلنے والی گاڑیاں ان کا کیا ہوگا, یہ بھی ایک سوال ہے. تو میرے خیال سے کہ یہ جو چیزیں بن رہی ہیں, یہ جدت جو آ رہی ہے, ویسے فیصل اس کا کریڈٹ تھوڑا سا ہماری گورنمنٹ کو بھی جاتا ہے کہ انہوں نے ماحول دوست چیزوں پر بہت زیادہ کام کیا, جیسے شجر کاری ہو گئی, اب یہ پلاسٹک کی سڑکیں ہو گئی, ریسائکلنگ کے پلانز ہو گئے. تو پیچھے گورنمنٹ کے یہ وہ اقدام, اور ہم یہ ہمیشہ بات کرتے ہیں اپنے پروگرام میں کہ جو اچھے اقدامات ہیں نا ان کی تعریف کرنی چاہیے, کیونکہ کریڈٹ جاتا ہے, اور کریڈٹ جب جائے گا, جب کریڈٹ ہم دیں گے تو یقیناً ان کاموں کی مزید حوصلہ افزائی ہوگی, تسلی ملے گی. اور جناب اس کے ساتھ ہمیں گیسٹ بھی جوائن کر چکے ہیں. ترجمان سیدھی آصف شاہ موجود ہیں. عاصف صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ کام کب سے شروع ہو رہا ہے یہ؟ جی الحمدللہ یہ سی ڈی اے نے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے اسلام آباد کے شہریوں کے لیے اور پاکستان میں ایک نیا کنسیپٹ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. کام اس کے اوپر بہت جلدی شروع ہونے والا ہے. انیشلی ہم F9 پارک میں تجرباتی طور پہ ایک چھوٹا سا پیچ بنائیں گے. اگر وہ تجربہ کامیاب رہے گا تو ہم اس کو بہت جلدی 1 کلومیٹر کی اسٹرپ بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں. ٹھیک سر, یہ بتائیں اور عوام کی رہنمائی کے لیے سمجھائے گا کہ پلاسٹک سے بنی سڑک کتنی مضبوط ہوگی, کیونکہ ابھی میں اور میرے کو اینکر بھی یہ بات کر رہے تھے. ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ پلاسٹک کی چیزوں پر زیادہ وزن ڈلتا ہے تو وہ ٹوٹ جاتی ہیں, اور ماشاءاللہ ہمارے پاس تو اتنی بڑی بڑی اور ہیوی گاڑیاں, اور ہمارا ماحول بھی ایسا ہے کہ تپش سے یہ اچھی خاصی سڑکیں بیٹھ جاتی ہیں. تو یہ تو پلاسٹک کی سڑک ہے. یہ بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہے. اس کے جو لیئر عام, اس میں یہ بھی بتا دوں کہ اس میں فل جو پلاسٹک یوز نہیں ہوتا. جو عام روڈ بنانے کا مٹیریل ہے اس میں پلاسٹک ایڈ کیا جاتا ہے, تو اس سے اس کی ڈیوریبلٹی جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. انیشلی اس کی کاسٹ جو ہوتی ہے وہ زیادہ پڑتی ہے, کیونکہ پلاسٹک کو ایک سائز میں لینا, اس کو شریڈ کرنا, پھر اس کو گرائنڈ کرنا, اور پھر اس کو یوز کیا جاتا ہے سافٹ لیئر کے لیے. تو اس سافٹ لیئر کی وجہ سے سیپیج بہت کم ہوتی ہے, اور وہ جو مالیکیولز ہوتے ہیں, اگین یہ ایک سائنٹیفک چیز ہو جائے گی, لیکن اس کا ان شارٹ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس سے واٹر کی جو سیپیج ہے وہ بہت کم ہوتی ہے انڈر گراؤنڈ, تو اس وجہ سے روڈ زیادہ عرصے تک رہتا ہے. تو ان دا لانگ رن اس کو جو ابھی تک ٹرائلز ہوئے ہیں اس میں یہ زیادہ کاسٹ افیکٹو ہے. زبردست. اچھا, اگر یہ کہیں سے ٹوٹ پھوٹ جائے تو یا کوئی حصہ متاثر ہو جائے تو کیا اس کا کیسا ریپیئر ہوگا؟ یہ پورا ٹریک دوبارہ ڈالنا پڑے گا, یا اگر کہیں پاٹ ہولز ہو جائیں کریٹ تو ان ہولز کو ہی بھرنا پڑے گا؟ دیکھیں ابھی اس پہ جیوری از آؤٹ, اور پوری دنیا میں یہ ایک بڑا ناول سا آئیڈیا ہے. انوائرمنٹ ایشو آ رہا تھا, آپ کو پتہ ہے کہ پلاسٹک ہماری لائف کا ایک بہت ضروری حصہ بن چکا ہوا ہے. ہم ہر چیز میں پلاسٹک کا ویسٹ پروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں بہت زیادہ, اور آپ کو پتہ ہے کہ پلاسٹک کی جو ایوریج پلاسٹک کی لائف سپین ہے وہ 4 سال سے لے کے 400 and 500 ایئرس تک ہے. تو یہ پوری دنیا میں ایک انوائرمنٹل ہیزرڈ بنتا جا رہا ہے کہ پلاسٹک کے ویسٹ کو کیسے ڈسپوز آف کیا جائے. تو اس سلسلے میں یہ اس طرح کی انوویشنز کی جا رہی ہیں کہ اس کو کیسے کنسٹرکٹیو وے میں کیا جاتا ہے. تو یہ بھی انہی میں سے ایک کانسیپٹ ہے کہ جو کہ کچھ ممالک میں انٹروڈیوس کروایا گیا ہے کہ اس کو بھی اس طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے. تو جیسے وہ پیچز آپ نے بتایا کہ اگر کوئی پیچ ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اسی نارمل روڈ کی طرح اس کو ریپلیس کیا جا سکتا ہے. ٹھیک. اور سر دنیا کے دیگر ممالک کی اگر میں بات کروں تو پلاسٹک سے سڑک بنانے کا تجربہ کیسا رہا ہے؟ کیا پلاسٹک سے بنی سڑک بہت زیادہ مختلف ہوتی ہے؟ اس کے دیکھیں بیسک کنٹرولز اور روڈ کنسٹرکشن کے سیم ہی ہیں. اس کی جو انڈر گراؤنڈ لیئر ہے اس میں پلاسٹک کو یوز کیا جاتا ہے. اس کی وجہ سے جو سرفیس کی اسموتھنس پہ جو خرچہ آتا ہے وہ کم ہو سکتا ہے. اس لیے ابھی اس کو کہیں بھی دیکھیں اس کو کچھ کلومیٹرز کی اسٹرپ پہ بنایا جا رہا ہے, جیسے کچھ ممالک میں یہ کیا گیا ہے کام. تو ہمارا بھی یہی ارادہ ہے کہ اس کو ایک ہم نے جو نجی کمپنی کے ساتھ ہمارا ایک سوشل رسپانسبلٹی کے تحت انہوں نے ہمارے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا, تو ہم اس کو اپرچونٹی کو ایکسپلور کر رہے ہیں کہ چونکہ اسلام آباد میں خاص طور پر اور پورے پاکستان میں بہت زیادہ پلاسٹک ویسٹ ابھی
ہوتا ہے ہمارے پاس, تو اس کے لیے اس کو ری یوزیبل بنانے کے لیے اور اس کو ایک اچھے طریقے سے بایو ڈیگریڈیشن کے ذریعے اس کو کنسٹرکٹیو وے میں استعمال کرنے کے لیے ہم اس منصوبے میں ٹرائل بیسس پہ جا رہے ہیں. یہ پائلٹ پروجیکٹ ہے اور ہمارا یہ ارادہ ہے کہ اگر اس کے ریزلٹس اچھے آتے ہیں اور ہمارا یہ تجربہ کامیاب رہتا ہے تو انشاءاللہ ہم اس کو بھرپور طریقے سے آگے لے کے چلیں گے آئندہ سالوں میں. اچھا, اور بالکل یہ مجھے بتائیں, جیسا آپ نے کہا کہ تجربہ کامیاب ہوتا ہے تو پھر کیا اسے وسیع پیمانے پر پھیلایا جائے گا, یعنی دیگر علاقوں یا مقامات یا پھر دیگر شہروں میں؟ بالکل, ہم سی ڈی اے فلی کمیٹڈ ہے اس کو آگے لے کے چلنے میں, اور جتنا میکسیمم ہو سکے گا ہم اس کو اڈاپٹ کریں گے. اور انوویشنز ہم اپنے ویسے بھی دوسرے بھی ٹیکنالوجی کا استعمال ہم اپنے پروجیکٹس میں کر رہے ہیں, تو اس طرح کے انوویشنز کو بھی جو ماحول کے ساتھ مطابقت رکھتی ہیں اور ہماری ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے میں ہمارا مدد کریں گی, ہم اس کو ضرور آگے لے کے بڑھیں گے. بہت شکریہ, آصف شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور اٹس گڈ ٹو سی پروجیکٹس لائک دیز کہ ہم دنیا کے ہم پلہ اپنے آپ کو جب دیکھتے ہیں دنیا میں ایسا ہو رہا ہے اور ہمارے یہاں بھی ایسا ہو تو بہت اچھی بات ہے, خاص طور پہ ماحول کو بچانے کے لیے جتنا بھی کام کیا جائے وہ کام ہے. ذرا آگے بڑھتے ہیں, آپ کو اسلام آباد سے لے چلیں گے ساہیوال. کر لیں ساہیوال. سوال کریں. سوال یہ ہے کہ آپ نے کبھی کسی پیشنٹ کو ڈانس کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ میں نے دل کے مریض کو میں نے ویسے جتنے بھی پیشنٹ کو دیکھا, وہ انجیکشن جب لگ رہا ہے تبھی اس وقت ڈانس کرتے ہیں. وہ یہ دیکھیں, یہ اب ہم آپ کو مناظر دکھانے والے کیا ہے, ڈاکٹر ڈانس کر رہا ہے. اب یہ پیشنٹ نہیں ہے, ڈاکٹر ڈانس کر رہا ہے. اچھا, ڈاکٹر مختلف طریقے سے مریض کو کرتے ہیں, موٹیویٹ کرتے ہیں. یہ ساہیوال کے ڈاکٹر ہیں اور انہوں نے کیا کیا جی, مریضہ نے جب یہاں علاج کے پیسے نہ ہونے کی رودات سنائی, ڈاکٹر نے پھر روزگار کا پوچھا. مریضہ کے شوہر نے بتایا ہم گاتے بجاتے ہیں. ڈاکٹر نے کہا آپ گانا سنا دیں, ہم فری میں علاج کریں گے. تو ایسے میں شوہر گانا گاتا رہا, مریضہ ڈیسک بجاتی رہی, ڈاکٹر سیٹ چھوڑ کر جھومنے لگے. پہلے دیکھ لیتے گانا کون سا تھا. تو مجھے لگتا ہے یہ آفر ہے کہ گانا سنائیں اور مفت علاج کرائیں. اور یہ جو ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ ہم دیکھ رہے ہیں ان کے مووز بڑے پیارے ہیں. تو میں ڈاکٹر صاحب جوائن کر چکے ہیں, ڈاکٹر غضنفر. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. آپ کی ویڈیو ماشاءاللہ کافی وائرل ہو رہی ہے اور لوگ اسے انجوائے بھی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر ہو تو ایسا ہو کہ ناچے بھی اور مریض کو جو ہے وہ پیسوں کی فکر بھی نہ ہو. تو یہ تمام مریض جو کہ آتے ہیں ان کا اسی طرح سے فری علاج کیا جاتا ہے, یا یہ رعایت صرف ان میاں بیوی کے لیے, یا جیسے مریض آیا اپنی اسکل بتا رہا ہے کہ جی میری یہ اسکل ہے, آپ کہیں یہ کر کے دکھاؤ پھر جو ہے تمہیں مفت علاج ملے گا. تو پلیز ذرا بتائیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ سن پا رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میرا نام ڈاکٹر غضنفر بخاری ہے اور تھوڑا ہسو جی. بیسیکلی جو ویڈیو وائرل ہوئی اس سے میرا جو میرے کولیگز ہیں اور میرے دوست ہیں ان کو یہ کنوے کرنا میرا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ جو مریض آپ کے پاس آتا ہے وہ علاج کے لیے تو ڈیفینیٹلی تشخیص کے لیے اور علاج کے لیے تو آپ کے پاس آتا ہی ہے, لیکن وہ مختلف قسم کے معاشی اور اپنے ذہنی ٹینشن کی وجہ سے مختلف مسائل کا شکار ہوتا ہے. تو آپ اگر اس کے ساتھ تھوڑا سا آپ اگر شیئر کر لیں تو اس کے ساتھ اس کی بیماری کے پروگنوسس پہ بھی بہتر اثر پڑتا ہے. تو ہم اپنے یہاں پہ یہ جو ہمارا یہ سیٹ اپ ہے, یہاں پہ ہم جو نادار پیشنٹس ہوتے ہیں جو فائنینشلی اتنے کیپیبل نہیں ہوتے ان کا علاج ہم فری کرتے ہیں. یہاں پہ میڈیسنز بھی دیتے ہیں, پروسیجرز بھی یہاں پہ کرتے ہیں فری. تو اس میں یہ کہ اس میں وہ جو پیشنٹ میرے پاس آیا انہوں نے جب مجھے بتایا کہ وہ دے آر ویری گڈ پروفیشنل سنگرس, تو وہ پہلے ویسے اس طرح کبھی ہوا نہیں ہے, لیکن انہوں نے جب پروفیشنل سنگرس کی بات کی تو میں نے ان سے پوچھ لیا, کیونکہ میرا ویسے طریقہ یہی ہے اور میں کنوینس ہوں کہ پیشنٹ کے ساتھ آپ کو ایک کھلے دل اور کھلے دماغ کے ساتھ آپ کو پیشنٹ کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے. تو مریض نے مجھے کہا کہ جی ڈاکٹر صاحب ہم بڑے اچھا گانا گا لیتے ہیں اور ہم پروفیشنل سنگر ہیں. تو جب پروفیشنل کا لفظ یوز کیا تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے حیرت ہوئی کہ چلے میں پوچھتا ہوں کہ کس نے اچھے گانا گاتے ہیں. تو جب انہوں نے گانا گایا تو وہ اتنا میلوڈیس قسم کا سانگ تھا کہ میں خود پہ اپنے کنٹرول نہیں کر سکا اور میں نے بھی جو ہے وہ اس میں جھومنا شروع کر دیا. تو بیسیکلی جو اس میں اٹ واز لائک ناٹ اے بارٹر ٹریڈ,
کہ وہ مجھے گانا سنائیں گے اور میں اس طرح کروں گا. فری ہم ویسے ہی ان کا علاج کر رہے ہیں, اور باقی بھی کافی پیشنٹس کا یہاں پہ کرتے ہیں سیٹ اپ پہ, زبردست, سب ہر جگہ پتہ ہے. لیکن انہوں نے جو جتنی محبت سے, جتنی چاہت سے اور جتنے پیار کے ساتھ انہوں نے اپنے احساسات کا اظہار کیا, کیونکہ ڈاکٹر کا بیسیکلی ڈاکٹر کے اوپر مریض کا جو ایک کنوکشن ہوتا ہے, اس کا جو وہ ایک اس کا اعتماد ہے کہ میرا ڈاکٹر جو ہے یہ صرف اور صرف میرے مرض کے بارے میں نہیں بلکہ مجھے انسانیت کے پیشے سے بھی میرے ساتھ منسلک ہے. اور کیونکہ جو دوائی ہے وہ صرف مریض دوائی لینے نہیں آتا, کیونکہ ہمارے یہاں پاکستان میں جس طرح میں اس سے جو ایک چیز جو ڈرائیو کرتا ہوں وہ یہ بھی ہے کہ یہ جو کویکری ہے, یہ کویکری جو ہے یہ بیسیکلی کیوں کنٹرول نہیں ہوتی. کویکری اسی لیے کنٹرول نہیں ہوتی کہ یہ جو انسانیت والا کردار مریض پہ اور ڈاکٹر کا جو ریلیشن شپ ہے آپس میں, یہ جو کردار ہے یہ چونکہ ڈاکٹر اپنا کردار ادا نہیں کر سکتا, اس لیے مریض جو ہے وہ وہی والا کردار جو ہے وہ ایک کویک ادا کرتا ہے. تو عطائیت کے نہ ختم ہونے کی وجہ بھی یہی ہے کہ اگر ایک ڈاکٹر اپنے پیشنٹ کے ساتھ ایک ہارمنی کا, ایک احساس کا ریلیشن شپ نہیں بنا سکے گا, بالکل, تو وہ ریلیشن شپ جو ہے وہ پھر دیٹ ول بی ٹیکن اوور بائی دا کویک. تو کویک وہ والا ریلیشن شپ بنائے گا اور وہ پھر مریض کا اعتماد اپنے کوالیفائڈ ڈاکٹر کی بجائے اپنے جو کویک ہے اس کے اوپر بڑھتا جائے گا. صحیح. تو اس لیے وہ مریض جو ہے وہ پھر ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کو اوائڈ کرنا شروع کر دیتا ہے اور وہ پھر اپنے کویک کے پاس چلا جاتا ہے. تو یہ ایک اٹ واز ان انٹینشنل, اور یہ اس میں صرف یہ ہے کہ انہوں نے اپنے جو کہ اپنے محبت کا, اپنے پیار کا احساس, ان کا جو بہن بھائی ہیں دونوں کو, اور انہوں نے اپنا جو میں ان کا علاج کر رہا تھا تو الحمدللہ چونکہ وہ اس سے مطمئن تھے, تو ڈاکٹر کا بنیادی طور پہ اس کی جو پرفارمنس ہے اس کا اندازہ اور اس کی جو مانیٹرنگ ہے وہ تو مریض نے کرنی ہوتی ہے. اگر اس کا مریض اس سے مطمئن ہے تو اس کو 100 میں سے 100 نمبر مل گئے, باقی کوئی بھی اس میں میٹر نہیں کرتا. تو اگر مریض آپ سے مطمئن ہے, مریض آپ سے ٹھیک ہے اور اس کی ساری پرابلمز آپ نے سالو کر دی ہیں, اور اگر وہ محبت کا اظہار کرتے ہوئے آپ کے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہے, تو اگر آپ اس کو ایز اے گڈ ول جیسچر جو ہے وہ اگر آپ اس کو آگے سے اچھا رسپانس دیتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت اچھی چیز ہو گئی ہے. ہوئی ہے ان انٹینشنل ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ یہ اٹ واز اے گڈ ول جیسچر فرام پیشنٹ سائڈ اینڈ فرام مائی سائڈ. زبردست زبردست. اور ڈاکٹر غضنفر صاحب بہت شکریہ, بیکاز آپ نے جس چیز کی طرف نشاندہی کی, یہ ڈانس تو ایک بہانہ ہو گیا, لیکن جس چیز کی طرف ڈاکٹر صاحب نے اشارہ کیا مہک, وہ یہ ہے کہ بہت سارے پیشنٹس ڈاکٹر سے ڈرتے, کیونکہ ڈاکٹر کو ڈراتے بہت ہیں. بندہ سن لے کہ اس کو یہ بیماری آتا تو بیچارہ وہیں پہ ختم ہو جاتا ہے. ایسے میں اگر ڈاکٹرز ان کو یہ صرف یہ نہیں کہ ڈانس کر کے, لیکن ان سے اس طرح کا رویہ رکھیں کہ وہ مریض بجائے مرض سے ڈرنے, ڈاکٹر سے ڈرنے کے وہ مزید جو ہے وہ کمفرٹیبل فیل کرے, تو شاید تھوڑا بہت مرض اس کا اسی وقت ٹھیک ہو سکتا ہے. چلیں ابھی ہم ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. براہ راست آپ کو لیے چلتے ہیں اسلام آباد. شوکت ترین اور وزیر اطلاعات فاروق حبیب پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. پرچیز پرائس جو ہے ہماری, تو اس کے لحاظ سے 2040 روپے پرائم منسٹر نے اس کو 1950 کر دیا. اب پنجاب نے وہ ریلیزی شروع کر دی 1950 میں. ابھی فرنٹیئر ہمارے جو کے پی اور بلوچستان بھی کرنا شروع کر دیں گے, اور سندھ نے بھی ہمیں یہ ایشورنس دیے کہ وہ بھی کرنا شروع ہو جائے. اس سے ہماری جو قیمتیں ہیں وہ تقریباً 1100 روپے 20 کلو کے تھیلے کی ہو جائیں گی. تو یہ جو ہے یہ ڈائریکٹ ریلیف سب کے لیے. اسی طریقے چینی جو ہے وہ حالانکہ ہم کچھ امپورٹ کر رہے ہیں اور ہمیں کافی مہنگی پڑ رہی ہے, لیکن ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو 90 روپے پہ بیچیں گے. 89.75 وہ کورٹ میں کوئی چیلنج ہوا ہے, لیکن انشاءاللہ اگلے منگل کو وہ بھی ختم ہوگا, اور انشاءاللہ بدھ سے یہ بھی ہم سارے پورے ملک میں کوشش کریں گے اس کو 90 روپے پہ دیا جائے. پھر گھی کے اوپر, اور گھی کی پرائسز جو ہیں وہ
दुगनी हो गई हैं इस वक्त दुनिया के बीच में। लेकिन और हमारे पास हम 80-90% जो है ये पाम ऑयल वगैरह हम इंपोर्ट करते हैं, तो हमने सेल्स टैक्स ड्यूटी में छूट दे के तकरीबन 50 रुपए, वो तकरीबन 44-47 रुपए की जो छूट दे रहे हैं। और इंशाल्लाह आप देखेंगे अगले चंद दिनों में ये जो अब 350 350 रुपए पे घी जा रहा है किलो, ये 200-300 से नीचे आ जाएगा। अब ये तो हमने किया जनरल पब्लिक के लिए, सबके लिए, लेकिन हमारे वो लोग जो निचला तबका जिसको आप कहते हैं 12.5 मिलियन घराने, वो तकरीबन हमारी पॉपुलेशन का 40 से 44% लोग जो हैं, उसके लिए हम अब अक्टूबर से डायरेक्ट सब्सिडी देंगे, डायरेक्ट फूड सब्सिडी देंगे। ये जो मैंने पहले चीजें कही हैं इसके अलावा और उस किन चीजों के लिए देंगे हम? आटे के लिए देंगे, घी के लिए देंगे, चीनी के लिए देंगे, दालों के लिए देंगे। ये डायरेक्ट हम सब्सिडी देंगे। और इसलिए कि ये इस वक्त जो है ये मुश्किलात में है हमारी इस वक्त। और हमारी एक जो कोशिश है वो ये है कि हमारा जो मिडिल मैन है, कोई उसको आड़ती कहता है, कोई कुछ कहता है, वो बहुत मुनाफा कमाता है। हमारे पास इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटिव जो हमारी जो नीचे स्ट्रक्चर है उसमें काफ़ी कमियां हैं, जो कि प्राइम मिनिस्टर चाह रहे हैं कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स इनको मजबूत करें। एक वक्त में प्राइस मजिस्ट्रेट्स होते थे, अब ये डीसी और असिस्टेंट कमिश्नर जो हैं ये काम करते हैं, लेकिन क्योंकि प्राइस मजिस्ट्रेट्स नहीं हैं तो लोग मनमानी कीमत ले रहे हैं। इस्लामाबाद में वजीर खजाना शौकत तरीन और फरूख हबीब की मीडिया से गुफ्तगू। उनका कहना है कि खित्ते में पेट्रोल की कीमतों में पाकिस्तान 17वें नंबर पर है, जिसमें इजाफा किया गया है। चलें अब आगे बढ़ते हैं शो में। पाकिस्तान में वैसे टैलेंटेड खातीन की बिल्कुल भी कमी नहीं है और इनके लिए किसी भी शोबे में अपना लोहा मनवाना भी बहुत आसान नहीं समझा जाता। बिल्कुल। ठीक है, जो सोसाइटल प्रेशर है, मुश्किलात, लेकिन इसके बावजूद क्योंकि टैलेंटेड है इसलिए कोई इनको रोक नहीं सकता। हम ये समझते हैं कि बहुत सारे ऐसे शोबाजात हैं कि जहाँ सिर्फ मर्द ही काम कर सकते हैं, लेकिन अब ये तासुर बदल रहा है। और ये तासुर बदल कौन रहा है? लियारी की रोजीना पेंटर और रोजी उस्ताद, जिनको हमने शो में मदऊ किया था, वो खारादर में ऑयल चेंज करने वाली जमीला बीबी हों, उनके साथ भी जाके हमने गुफ्तगू की थी, या फिर वो हों फरजाना मेमन और नाजिया मुराद, जो कराची में घर घर जाकर बिजली के मीटर की रीडिंग नोट करती हैं। सब मिलकर ये बता रही हैं कि पाकिस्तानी खातीन हर शोबे में अपना लोहा मनवाना गो के आसान नहीं, लेकिन इसके बावजूद जानती हैं और काम कर रही हैं। और मर्दों के शाना बिशाना काम करना, जैसे कि फैसल भी कह रहे हैं, हमारी सोसाइटी में बहुत मुश्किल है, क्योंकि अभी तक हमारा मुआशरा चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करता कि ख़वातीन बाहर निकलें, आज़ादी के साथ काम करें। लेकिन जब हमारी ये आयरन लेडीज़ बाहर निकलती हैं, काम करती हैं, तो दुनिया को बताती हैं कि हमारा मुल्क महफूज है पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए। आज हमारे साथ फरजाना और नाजिया मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। बात करते हैं उनसे, जानते हैं कि ये कितना मुश्किल काम है, क्योंकि जब हम कामों का जिक्र करते हैं, जैसे कि फैसल ने खवातीन का जिक्र किया, ये वो तमाम खवातीन हैं और वो काम करने वाली खवातीन हैं जिन कामों को हम कहते हैं कि सिर्फ मर्द ही कर सकते हैं। फरजाना हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम फरजाना, गुड मॉर्निंग। और नाजिया हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नाजिया, गुड मॉर्निंग। फरजाना, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ये जो हम कहते हैं ना कि काम सिर्फ मीटर रीडिंग का काम हो गया या जी पेंटिंग का काम हो गया, ये वाला काम हो गया, सिर्फ मर्द कर सकते हैं, लेकिन नहीं, अब ये थिंकिंग चेंज हो रही है, ख़वातीन भी कर सकती है। आपका जो काम है, जब आपने काम शुरू किया, तो मैं चाहूँगी सबसे पहले जो सोसाइटी का रिएक्शन था वो हम सामने रखें। जब स्टार्टिंग में हम आए तो जो है ना काफ़ी कंफ्यूज थे कि जो ना लोग परेशान थे कि जो लेडीज़ इस फील्ड में आ रहे हैं और मुख्तलिफ मसाइल के दरपेश होने हुए हमें, और यहाँ आके जो ना हमें काफ़ी दुश्वारी हुई। और स्टार्टिंग में जब मैंने यहाँ का माहौल देखा, लोगों के रवैया देखा, तो मुझे काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट हुआ। नहीं, वो मुश्किल क्या थी कि वो क्या कमेंट्स थे लोगों के चुपते हुए, ये क्या था वो? नहीं, यहाँ के लोग बहुत काफ़ी कोऑपरेटिव हैं और मैंने बहुत अच्छा पाया। और ख़ास तौर पर हमारे लियारी में जो ना लोग बहुत अच्छे हैं, हमसे ताउन किया और हमारे जो ना लिए इस्तकबाल किया, हमारे लिए अप्रिशिएट किया हमें।
تب جا کے ہم اس مقام پہ. یہ تو ہم نے لوگوں کی بات کری, گھر والوں کا کیا ریئیکشن تھا؟ سب سے پہلے تو یہ بتائیں نازیہ. بہت اچھا ریئیکشن تھا. مطلب انہوں نے پہلے یہی کہا کہ پہلے سوچ لو, ٹھیک ہے, پہلے سوچ لو, فیلڈ ورک ہے, ٹھیک ہے, کہیں آفس میں جا کے بیٹھنا نہیں ہے, اسکول نہیں ہے, آپ اسکول میں جا کے ایک بند کمرے میں بیٹھ کے ٹیچنگ کرو گی, یہ فیلڈ ورک ہے, پہلے سوچ لو, ٹھیک ہے, اچھے طریقے سے. پھر مطلب سپورٹ حاصل تھا, پھر سوچا, اس کے بعد سوچا نہیں کرنا ہے, تو اس طرح سے میں نے اپلائی کی. اچھا, اب یہ بتائیں کہ آپ کون سا ایریا ہے آپ کی کوریج کا؟ صرف لیاری ہے یا پھر دیگر بھی ایریاز میں آپ میٹر ریڈ کرتے ہیں؟ لیاری آبیسی 2, لیاری گارڈن ہے جی, گارڈن ایریا ہے. نہیں ہم ساتھ میں ہی کام کرتے ہیں, گارڈن ایریا ہے, ٹھیک ہے, تو لیاری کے بہت سارے ایریاز آ جاتے ہیں, بہت سارے ڈفرینٹ, تو اس طرح سے. اچھا, ویسے جو فیلڈ ورک ہوتا ہے نا, کہتے ہیں خواتین کے لیے بڑا مشکل ہے, دھوپ گرمی, پھر گھر میں پیچھے بچے بھی ہیں, پھر بیگا خاتون آپ کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے, تو یہ سوچ کہیں دور رکھ کے آپ لوگ گھروں سے باہر نکلے تھے فرزانہ؟ دیکھو چیلنجز بہت سارے ہیں. جب سائڈ پہ ہم جاتے ہیں تو ہمیں دھوپ گرمی ان سب کا جو ہمیں فیس کرنا ہوتا ہے. ہم کس طرح سے مینیج کریں یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. جیسے میں نے کہا نا چیلنجز ہے, کووڈ-19 کا ماحول, اب یہ جیسے بارشیں شروع ہو گئی کراچی میں, تو اس صورتحال میں آپ مینیج کیسے کرتی ہیں؟ کرنا پڑتا ہے, کام تو رکنا نہیں چاہیے نا, کام تو نہیں رکتا, کام تو نہیں, اور اسپیشلی ریڈنگ کا کام, ٹھیک ہے, ریڈنگ کا کام تو رکنا چاہیے بھی نہیں, ٹھیک ہے. ہم SOPs کو فالو کرتے ہوئے, ٹھیک ہے, سیفٹی فرسٹ ہے, ٹھیک ہے, ٹائم جتنا بھی لگ جائے لیکن ریڈنگ لے کر آنی ہے, کام نے نہیں رکنا. ٹائم کی بات کی نا, تو یہ کتنے گھنٹوں پہ محیط ہوتا ہے؟ ہماری ٹائمنگ ریڈنگ کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتے ہم. کام جو ہے تقریباً 4-5 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں. فیلڈ ورک ہے نا, فیلڈ ورک ہے, ٹھیک ہے, ڈور ٹو ڈور جانا پڑتا ہے, تو اس لحاظ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کب کم کام مل گیا تو جلدی کام ہو گیا, ٹھیک ہے, زیادہ مل گیا تو زیادہ ٹائم لگ گیا. یعنی کام پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کام کتنا زیادہ, اسائنمنٹ کتنا ملتا ہے اسی چیز میں. 4-5 ایک چیز تو یہ, پہلے میٹرز جو تھے وہ گھروں کے اندر انسٹالڈ ہوتے تھے, اب میٹرز بہت سارے گھروں کے باہر انسٹال ہو گئے, تو اس سے کافی چینجنگ ہوئی. ایک تو یہ چیز ہو گئی ہے. یہ میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گا کہ کیسا لگتا ہے آپ کو کہ آپ ان چند خواتین میں ہیں جو پاکستان کی پہلی میٹر ریڈرز ہیں, جب آپ آبویسلی یہ ساری مشکلات, پریشانیاں, چیلنجز ایک طرف, جب آپ یہ دیکھتی ہیں کہ, اور آگے آنے والے دنوں میں جب ہم بتائیں گے کہ جی فرزانہ اور نازیہ وہ پاکستان کی چند ان خواتین میں شامل ہیں کہ جنہوں نے اس کام کو چوز کیا, تو یہ چیز آپ کو کیسے فیل ہوتی؟ پہلے تو آپ بتائیں. پراؤڈ فیل ہوتا ہے, اسپیشلی نیو فیمیلز کے لیے, نیو فیمیلز کے لیے, تاکہ انسپریشن بنے ہم, ٹھیک ہے, تاکہ وہ بھی آگے آئیں, وہ بھی آگے آئیں ہمیں دیکھ کر. اور بہت سارے ہمیں پوچھتے بھی ہیں جب ہم فیلڈ میں ہوتے ہیں, کیسے ہو جاتا ہے, کوئی پریشانی, سوال ہوتے ہیں نا, کیونکہ معاشرے کی سوچ بدلتی ہوئی نظر آتی ہے جب خواتین کو دیکھتے ہیں وہ کام کرتے ہوئے. بالکل صحیح بات ہے, لیکن جب ہمیں دیکھتے ہیں کام کرتے ہوئے تو پھر بہت اچھا مطلب فیل ہوتا ہے, وہ بھی آنا چاہ رہی ہیں, آگے آنا چاہ رہی ہیں. اور آپ کو کیسا؟ میرے لیے ایک اعزاز کی بات ہے جو ہے نا, فرسٹ وومن میٹر ریڈر کے حیثیت سے میں اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہوں. اور آج ہم 3 تھے, 3 سے 5 پھر جو ہے نا 16. ماشاءاللہ, کیا بات ہے, یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے. یہ سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے میرے لیے. اچھا, جیسے ہم آتے ہیں کام کرنے کے لیے تو امائیں ہوتی ہیں یا گھر میں بہنیں ہوں یا پھر بھابیاں ہوں نا, تو یہ سننے کو ملتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے کام کرنا, ذرا گھر کے کاموں کی طرف بھی توجہ دو, یہ بھی زیادہ ضروری ہے. یہ کیسے, یہ میں پوچھنے والی تھی کہ یہ مینیج کیسے ہوتا ہے؟ میں ارلی مارننگ اٹھتی ہوں. کتنے بجے؟ میں آلموسٹ 5:30 اٹھ جاتی ہوں. اچھا, پھر اٹھ کے گھر کا کام کیا, نماز پڑھ لی, ٹھیک ہے, نماز پڑھنے کے بعد تھوڑا بہت کام جتنا ہو سکتا ہے اتنا کر کے پھر اپنے کام کے لیے نکلتی ہوں. اور پھر واپس آئیں تو گھر پہ پھر نہیں, تھک جاتی. اچھا, جاب کے ساتھ ساتھ گھر کو بھی مینٹیننس کرنی پڑتی ہے. اور جو ہے نا میں جو ہے نا اس جیسے وہ پہلے میں صبح کو کام کرتی تھی, اب جو ہے نا میں شام کو جو ہے نا وقت دیتی ہوں. جو کام جو سیٹنگ ہے وہ میں شام کو ہی کر لیتی ہوں, جیسے کھانا پکانا وغیرہ. وہ چھٹی ہوتی ہے نا, اس میں چھٹی ملتی ہے سنڈے والے دن جو نا مارکیٹنگ کرنی ہوتی ہے. یہ جو بات انہوں نے کی ہے نا, یہ نہ صرف ان خواتین کے لیے موٹیویشن ہے بلکہ سمجھنے کی ضرورت ہے ان گھر والوں کو بھی اور ان مرد حضرات کو بھی کہ اگر آپ کی خواتین آپ کے لیے باعث فخر بن رہی ہیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے اس چیز میں کہ اگر آپ تھوڑی سی اپنے آپ کی بھی
टाइम एडजस्टमेंट हाँ, और आप थोड़ा अगर खवातीन घर का वालों को साथ सपोर्ट है, हमारे सपोर्ट है तब जाके हम कर इसीलिए रहे हैं, ये manage ये कर रहे ये एग्जैक्टली, लेकिन जिन खवातीन को सपोर्ट नहीं होती ये उनके लिए बड़ा अहम पैगाम ये है, इम्पॉसिबल है जो है ना, घर वालों की सपोर्ट है तब जाके हम तभी जाके कर रहे हैं ना, वरना जो है ना मुश्किल है। अच्छा, जैसे हम पाकिस्तान की सोसाइटी की बात करते हैं, हम बार बार बात करते हैं कि अच्छा हमारे मुआशरे में खातून का बाहर निकल के काम करना बड़ा मुश्किल है, स्पेशली फील्ड में जाके काम करना मुश्किल होता है, ना हजारों बातें, नजरें और ये ताने वगैरह जो मिलते हैं। तो मैं चाहूंगी कि आप अपने अल्फाज में मुझे बताएं कि हमारी सोसाइटी में खवातीन का बाहर निकल के काम करना कितना महफूज आपकी नज़र में है? हमारी सोसाइटी में हमारा मुआशरा बहुत अच्छा है, जिस तरह से उनको दिखाया जाता है ना वैसा नहीं है। मैंने महसूस किया फील्ड वर्क में आते हुए बहुत सपोर्ट मिला, ठीक है, हम साइड से डोर टू डोर जाते हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं, कोई प्रॉब्लम आ जाए वहाँ पे आते हैं, कोई प्रॉब्लम है बताइए, मतलब पेश आते हैं, ताकि एज ए फीमेल उनको भी पता है कि रिस्पेक्ट देते हैं, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बल्कि मैं ये कहूँगी कि हमारे माशरे के जो जितने भी मेल हैं वो बहुत सपोर्टिव हैं, बहुत सपोर्टिव हैं। क्या बात है कि मैं तो कहूँगी हमारे जो मर्द ज़्यादा उनकी क्लैपिंग होनी चाहिए। पाकिस्तान में मैंने ये चीज़ देखी है कि जो ना हमारी लेडीज़ की खास तौर पर इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट की जाती है, ये चीज़ देखी है मैंने, इज्जत करते हैं बहुत ज़्यादा असर। और फिर इसकी एक बात मेरे अपने ऊपर भी डिपेंड होती है कि वो यस, और फिर ये आपके घर की तरबियत पे भी डिपेंड करती है। बिल्कुल सही बात है कि आपके घर की तरबियत, आपकी माँ या आपकी बहन, आप उनकी कितनी इज्जत करते हैं, वो ये चीज़ रिफ्लेक्ट करती है यहाँ पे कि आप फील्ड में मौजूद या इवन आप गली में भी किसी खातून को मौजूद देख रहे हैं तो आप उसकी किस तरह से इज्जत करते हैं। बेहद शुक्रिया आप दोनों का मौजूद थी, और यकीनन हमारे लिए खैर है कि हमारी खवातीन इस तरह से बाहर निकलती हैं, काम करती हैं और फिर अपना नाम भी बनाती हैं। आगे बढ़ते हैं, खेल के मैदान से जुड़ी खबर है फैसल हमारे, और वो ये है कि जो सेंचुरी बनाई थी वो रायगा गई, क्योंकि नेशनल T20 में नॉर्दर्न ने सेंट्रल पंजाब को 6 विकेटों से शिकस्त दे दी, और 6 विकेटों से शिकस्त दी गई है। चलें जी, इसी के साथ हमारा आज का प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचा। अब आपसे मुलाकात करेंगे इंशाल्लाह मंडे को। अपना बहुत सा ख्याल रखें, 2 दिन बेस्ट ऑफ नया दिन देखना मत भूलें, घरों में रहें, बिला जरूरत बाहर ना निकलें। इसलिए नहीं कह रहे क्योंकि कोविड जो है वो मौजूद है, इसलिए कह रहे क्योंकि बारिश भी अब आ गई है, वैक्सीनेशन अब आप करवा लेते हैं, मास्क भी पहनते हैं, तो ये वीकेंड जरा घर में गुजार लें तसल्ली के साथ, और पोल्स और होर्डिंग से सोशल डिस्टेंसिंग बरकरार। और बाइक वाले जो हजरात है ना वो थोड़ा थोड़ा ख्याल रखें, क्योंकि उनकी वजह से ज़्यादा थोड़ा हम देखते हैं कि खतरात बढ़ जाते हैं। तो अपना बहुत सा ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।